Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd fa'auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qala allah ta'ala fi qur'anil majid wal furqanil hamid ya ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa wa antum muslimun wa qala azza wajal يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال عز وجل في مقام الآخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا قال الله تعالى النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم أو كما قال عليه الصلاة صدق الله العلي العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم إن خير الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني من أحبني كان معي في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَهَلُّ الْأُخْدَةً مِنْ لِسَانِي يَقَّبُ قَوْلِي رَبِّي يَسِّرْ وَلَا تُؤَسِّرْ وَتَمَّمْ بِالْقَيْرِ رَبِّي زِدْنِي إِلْمًا سُبْحَانَكَ لَا إِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ معزز و محترم چندول کے بزرگان دین کا میرے بھائیوں کا اور خواتین میں سے میرے ماؤں کا میرے بہنوں کا اور پیارے بچوں میں آپ تمام لوگوں کو آج کے اس اجتماع میں اسلامک طریقے سے استقبال کرتا ہوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سلامتی رحمت و برکت آپ تمام لوگوں پہ ہوں تمام حمد و ثنا کا مستحق اللہ اکیلا ہے جس نے آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کیا درمیان میں جس چیز کو بھی ہم دیکھتے ہیں اور ہماری آنکھوں سے باہر ہے جو چیز ہماری آنکھوں کو دکھتی ہے اور جو چیز ہمارے آنکھوں سے اوجھل ہے تمام کے تمام کو پیدا کرنے والی ذات اللہ اکیلا ہے اور تمام لوگوں کو موت دینے والا پھر حشر کے میدان میں سب کو قبروں سے اٹھانے والی ذات اللہ وحدہ لا شریک لہو ہے پھر انسانوں اور جناتوں سے اللہ نے جن جن کو جتنے بھی نعمتوں سے نوازا ان تمام نوازے ہوئے نعمتوں پر سوال کرنے والی ذات بھی اللہ اکیلا ہے جس کے لیے تمام حمد و ثنا ہے بے شمار درود و سلام ہو خاتم النبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہوا کہ ہمیں بڑے لمبے وقفے کے بعد ایک ایسے محفل میں بیٹھنا نصیب فرمایا جس محفل کے تعلق سے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت ہے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح البخاری جلد نمبر ایک حدیث نمبر 555 میں جب کبھی بھی لوگ اجتماع سننے کے لیے بیٹھتے ہیں اللہ اور اللہ کے رسول کے باتوں کو سننے کے لیے بیٹھتے ہیں قسم ہے اس ذات کی اس کے بندے یعنی فرشتے گھیر لیتے ہیں اپنے پروں سے اور جتنے بھی اللہ کی رحمتیں ہیں وہ اس کے ان لوگوں کے اوپر برساتے رہتے ہیں اور جتنا وقفہ وہ بیٹھ کر اللہ کے اس ذکر میں رہتے ہیں اللہ کی بات کو سنتے رہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو سن کر اس کو عمل کرنے کی نیت سے جو بیٹھتے ہیں ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی مغفرت ہو بول کے وہ فرشتے دعائیں مغفرت کرتے رہتے ہیں ان لوگوں کے لیے میرے بھائیوں اور میرے ماں بہنوں آپ فرشتوں کی دعاؤں کے مستحق بن کر بیٹھے ہیں آپ لوگ یہ کوئی معمولی محفل نہیں کیونکہ اس محفل کے اوپر
اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ان تمام لوگوں کی مغفرت اللہ سبحانہ وتعالی کرنے والا ہے اور ہم سب کے گواہ بننے والے ہیں اللہ کے فرشتے بے انتہا فرشتے ہم دیکھ بھی نہیں سکتے ہیں محسوس بھی نہیں کر سکتے اتنے زائد تعداد میں جو ہے ہمارے اطراف فرشتے گھیرے ہوئے ہیں اب آئیے آج جو اعلان کیا گیا عنوان ہے اہل بیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ اور ان کی فضیلت آج ایک ٹاپک کو رکھنے کا خاص اور اہم مقصد یہ ہے کہ ہم یہ جو مہینہ ابھی ہم گزر رہے ہیں ربیع الاول کا مہینہ ہے اور اس مہینے کی خاصیت ایسی ہے کہ اس مہینے کو اللہ نے چنا ہے کائنات کے نبی کو مبعوث فرمانے کے لیے کائنات کے نبی کو تولد فرمانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس ربیع الاول کے مہینے کو چنا ہے اس کے علاوہ اس مہینے کی کوئی خاصیت اور حقیقت نہیں ہے بس ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اسی مہینے میں پیدا ہوئے تھے تو آئیے آج ہم اسی نبی مبارک کے چند اپنے گھریلو زندگی کے بارے میں جائزہ رکھیں اور ان کے خاندان اور نسل بچوں کے بچیوں کے بارے میں ہم تھوڑا سا علم رکھیں اور ان تمام چیزوں کو جڑا کر اہل بیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ یہ ٹاپک رکھا ہوا ہے میں اللہ سے دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ میرے زبان کے گراہوں کو کھول دے اور میرے اس امر میں میری مدد فرمائے کہ میں جو بھی کتابوں کے ذریعے سے قرآن اور احادیث کے ذریعے سے سیکھا ہوں بس آپ لوگوں تک بغیر کوئی کمی یا پیشی اس کو پہنچا دوں آمین یا رب العالمین اہل کہتے ہیں ہمارے ایک جگہ کے رہنے والوں کو اہل کہتے ہیں اہل خصوصاً اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اہل بیت کو استعمال کیا گیا ہے بیت مطلب گھر گھرانہ اہل بیت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ اس کو بولتے ہیں اہل بیت آج ہم سب کو ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کے والدین کے بارے میں ان کی نسل کے بارے میں ان کے بچوں کے بارے میں اور ان کے داماد کے بارے میں اور ان سے جڑے ہوئے کئی سارے اشکال کے بارے میں ہمیں جاننا ضروری ہے اللہ کی قسم اگرچہ مجھے میرے باپ اور دادا کا بھی علم نہیں رہے تو قیامت میں میرا کچھ بھی بگڑنے والا نہیں ہے مجھے میرے دادا پردادا کے بارے میں معلومات نہیں بھی ہے تو میرا کچھ بھی بگڑنے والا نہیں ہے قیامت کے دن نہ ہی یہ لوگ میرے قبر میں میرے کام آ سکتے ہیں نہ ہی یہ لوگ میری سفارش قیامت کے دن کر سکتے ہیں لیکن میرے اور آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننا ان کا گھرانے کے بارے میں جاننا ان کے اہل بیت کے بارے میں علم رکھنا ہر مسلمان ایمان والوں کے لیے سخت ضروری ہے کیونکہ اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری تمام اعمال جڑے ہوئے ہیں ہمارے تمام اعمال اللہ نے جو جتنے بھی عنایت کی ہیں یہ سب اللہ کے نبی اور ان کے ازواج مطہرات اور ان کے اہل بیت سے جڑے ہوئے ہیں جس طرح سے ہمیں قرآن میں اللہ تعالی شواہد دیتا ہے کہ یہ نبی آپ کے لیے کتنے معنی ہیں اور یہ نبی کے گھرانہ آپ کے لیے کیا ہے اس باتوں کو جاننا سخت ضروری ہے کیونکہ اگرچہ ان کو نہیں جانیں گے تو قیامت کے دن ہم نقصان میں آئیں گے اسی لیے میرے اور آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور ان کے گھرانے کے بارے میں جاننا سخت ضرورت ہے اور جتنے بھی میرے ماں بہنیں میرے بھائی دور دراز میری آواز کو سن رہے ہیں میں ادباً گزارش کروں گا کہ اس جگہ پہ آ کے بیٹھ جائے آج ہم اس باتوں کو سننے کے لیے جا رہے ہیں جس کا سننا ہمارے لیے سخت ضروری ہے اب آئیے اہل بیت کے تعلق سے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سننا کیوں ضروری ہے ہم اگرچہ سوال کریں گے ہم اہل بیت کے بارے میں سننا کیوں ضروری ہے قرآن کے اندر اللہ تعالیٰ وضاحت کے ساتھ فرماتا ہے سورہ الحجاب سورہ نمبر 33 کی آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجہ امہاتہم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے نبی آپ اپنی امت سے کہہ دیجئے کہ آپ کے امت والوں کو ان کے جانوں سے بھی بڑھ کر پیارے ہیں اور آپ کے بیویاں آپ کے ازواج مطہرات آپ کے امت کے ماں ہے ہم سب کی ماں ہے
حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہم سب کی ماں ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہم سب کی ماں ہے حضرت سودا بنت جمع رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہم سب کی ماں ہے حضرت حفصہ، حضرت میمنہ، حضرت صفیہ، حضرت جبیریہ، حضرت ام سلمہ، حضرت ام حبیبہ راملہ، جتنے بھی اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات ہیں، پاک دامن بیویاں ہیں، وہ سب ہمارے لیے، میرے اور آپ کے لیے اور تمام امت والوں کے لیے کیا درجہ رکھتی ہیں؟ ماں کہتے ہیں اللہ تعالیٰ. یہ سب اے نبی آپ کے بیویاں آپ کے امت کے لیے ماں ہے بولے. آج ہم مسلمانوں کو اس کا علم کتنے لوگوں کو ہے. اسی لیے میں آج یہ جو مہینہ ربیع الاول کی خاصیت کو آپ تمام لوگوں کے سامنے رکھتے ہوئے اللہ کے نبی کے گھرانے کے بارے میں ذرا جانکاری رکھیں گے، یہ نیت سے آپ لوگوں کے سامنے یہ ٹاپک رکھ کے آیا ہوں. بہرحال اب آئیے، میں آخرے میں پھر اس کا تفصیلات اور جوڑتا چلوں گا. اب آئیے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں قرآن کیا کہتی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 کی آیت نمبر 107 میں، وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. اے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ اپنے امت کے لیے، آپ اپنے امت کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے. میرے نبی اور آپ کے نبی تمام، آج جتنے بھی سنسس کے حساب سے دیکھیں گے تو 700 کروڑ لوگ آج دنیا میں زندہ ہیں، تقریباً 700 ورلڈ پاپولیشن کو اگر چلیں گے ہم، آج دنیا میں کتنے لوگ ہیں؟ 700 کروڑ لوگ ہیں، 700 کروڑ. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ 700 کے 700 کروڑ اور اتنے بھی ان سے پہلے جتنے بھی گزر گئے اور ان کے بعد جتنے بھی آنے والے ہیں قیامت تک کے لیے، ان تمام لوگوں کے لیے میرے اور آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت بنا کر بھیجے گئے. یہ معمولی بات نہیں ہے. اس رحمت العالمین کے بارے میں علم رکھنا یہ عام بات نہیں میرے بھائیو، جاننا سخت ضرورت ہے. اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح المسلم جلد نمبر 5 کے حدیث نمبر 5940 میں، انا اول سید ولد آدم یوم القیامہ، میں قیامت کے دن تمام بنو آدم کا لیڈر ہوں، سید ہوں. بولے انا سید ولد آدم یوم القیامہ، میں تمام آدم کے بچوں کا سردار ہوں قیامت کے دن. وانا میں انشق عنہ القبر، اور سب سے پہلے قیامت میں اللہ جب تمام لوگوں کو اٹھائیں گا سب سے پہلے کس کا قبر کھولے گا؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میرا قبر کھودے، میرا قبر کھول دیا جائے گا، انشق القبر، اور مجھے قبر سے اٹھایا جائے گا. تمام انسانیت میں، تمام انسان آدم سے لے کر قیامت تک آنے والے جتنے بھی انسان ہیں ان تمام انسانوں کو مدفون کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ قیامت میں جب قیامت کو قائم کریں گا اللہ سب سے پہلے کس کو قبر سے اٹھائیں گا؟ میرے اور آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر سے اٹھائیں گا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وانا اول شافعین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں سب سے پہلے سفارش کروں گا، میں سب سے پہلے لوگوں کی سفارش کروں گا، اگرچہ میرے نبی سفارش نہیں کرتے، قسم اس ذات کی جس کے ہاتھوں میں تمام کائنات کے روبرو اور جانیں جڑی ہوئی ہیں، اس اللہ کی قسم اللہ تعالی جو ہے حساب کتاب نہیں شروع کرے گا. اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب عرش الہی کے پاس، ابھی عرش کے اوپر اللہ نہیں ہے، غور سے سنیے، عرش کے اوپر اللہ نہیں ہے، عرش رکھا ہوا ہے، وسیع کرسی یہ السماوات والارض، اللہ تعالیٰ کی عرش، اللہ تعالیٰ کی کرسی تمام آسمانوں اور دنیاؤں کے اوپر پھیلی ہوئی ہے، عرش خالی ہے. اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح البخاری جلد نمبر 9 حدیث نمبر 7410 کی حدیث ہے، اللہ تعالیٰ مجھ سے کہیں گا کہ اے محمد کیا چاہتے ہیں آپ؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً عرش الہی کے پاس گر پڑیں گے، سجدے میں پڑیں گے، اور اللہ تعالیٰ اس وقت اللہ کے نبی کے دل میں ایسے ایسے الفاظ کو ڈالے گا جس الفاظ کو استعمال کر کے وہ اللہ کے نبی کی، اللہ کے تعریف بیان کریں گے. جیسے ہم بنتے ہیں نا، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس وقت میرے دل میں ایسے الفاظ کو ڈالے گا جس کو میں پڑھ کر اللہ کی تعریف کو بیان کروں گا، اور وہ تعریف کو سننے کے بعد اللہ فرمائیں گا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھئے، کیا چاہتے ہیں آپ؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اٹھیں گے،
اور فرمائیں گے کہ میری امت کی سفارش، میری امت کی سفارش، اے اللہ لوگوں کی حساب کتاب شروع کیجئے، بول کے بولتے. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ عرش کے اوپر تشریف لاتے، پھر تمام لوگوں کے حساب کتاب شروع کیے جائیں گے. یہ واقعہ میں یہاں پہ ڈکتا ہوں، ویسے تو یہ لمبی طویل حدیث ہے، اس کو بیان کریں گے تو بہت وقفہ لگ جائیں گے. میں اس لیے بولا آپ کو، اللہ کے نبی سب انسانوں کے اوپر سفارش کرنے والے ذات ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے بعد اللہ تعالیٰ انسانوں کو دیکھے گا اور ان کا حساب کتاب شروع کریں گے. تو ایسے نبی کے بارے میں اور ایسے نبی کے گھرانے کے بارے میں ہم نہیں جاننا چاہیں گے. اسی لیے جانیے، اہل بیت میرے اور آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانے کو کہتے ہیں. کیا ہے؟ سب سے پہلا، قرآن میں جیسے میں آپ کو سورہ حجاب کی آیت نمبر 6 کے بارے میں بولا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کو ہمارے جانوں سے بڑھ کر ہیں. اچھا، آپ کو اگرچہ میں سوال کروں گا کہ آپ کو سب سے زیادہ پسند آج دنیا میں کون ہے بول کے، تو آپ کیا کہیں گے؟ کوئی کہیں گا کہ میری بیوی پسند ہے مجھے، کوئی بیوی کہیں گے کہ میرے شوہر مجھے زیادہ پسند ہے، کوئی بچے کہیں گے کہ میرے امی ابا سب سے زیادہ پسند ہے مجھے، والدین کہیں گے کہ میرے بچوں سے بڑھ کر میرے لیے کوئی بھی پسند نہیں ہے. ہم لوگ بولے تھے ایک دوسرے کے، اور میرے بھائی، مجھے دنیا میں کون بھی نہیں ہے، میرا ایک بھائی اکیلا ہے، میرے بہن اکیلے ہیں، مجھے سب سے زیادہ انہوں ہی پسند ہے بولتے نا. اللہ فرماتا ہے ہم ان تمام رشتے داریوں سے زیادہ ہر انسان کو اس کے جان سے بھی بڑھ کر ہمارے نبی ہمیں پیارے ہونا چاہیے. یہ ہے نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم. اگرچہ میں چاہتا ہوں کہ میں میرے بیوی بچوں سے زیادہ محبت کروں گا، اس سے پہلے مجھے میرے نبی سے محبت رکھنا چاہیے. اگرچہ میرے نبی سے میں محبت نہیں رکھوں گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من احبنی، جو لوگ مجھ سے محبت کرو گے کان معی فی الجنہ، وہ لوگ جنت میں ہوں گے بولے. اسی لیے ہمیں ہمارے نبی سے بے انتہا محبت رکھنا چاہیے. ایک واقعہ میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بتاتا چلا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے فرمانے لگے کہ اے اللہ کے نبی، مجھے میرے جان کو چھوڑ کر باقی تمام لوگوں سے آپ مجھے بڑے پیارے ہیں بولے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمائے اے عمر، نہیں بولے، تجھے تیرے جان سے جتنی محبت ہے نا وہ بھی زیادہ نہیں، الا اے کہ تم مجھ سے محبت نہیں کرتا بولے. صحیح بخاری جلد نمبر 1 کی حدیث نمبر 14 اور 15 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا یؤمنو احدکم احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم میں سے کوئی بھی ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ تم لوگ آپ کے جانوں سے زیادہ بڑھ کر مجھ سے محبت نہیں کرو گے بول کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. مطلب یہ عمر فاروق آ کے فرمانے لگے اے نبی، مجھے میرے جان کو چھوڑ کر باقی تمام چیزوں سے آپ مجھے پیارے ہیں بولے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے نہیں عمر، تجھے تیرے جان سے بھی زیادہ میں پیارا ہوں بولے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنتے ہی عمر فاروق کرنے لگے لبیک، اے نبی آپ میرے جان سے بھی بڑھ کے ہیں میرے لیے بولے. یہ قرآن کا حکم ہے میرے بھائیو، میرے ماؤں، میرے بہنوں، یہ قرآن کا حکم ہے. ہر ایک کے بارے میں سب سے زیادہ، دنیا میں سب سے زیادہ عزت ہمیں ہمارے نبی سے کرنا چاہیے، ان سے محبت کرنا چاہیے، اس کے بعد ہی ہمارے پورے رشتے ناطے آتے. ہمارے رشتے ناطے پورے کے پورے ہمارے نبی کے بعد آتے، ان کے بعد. اب آئیے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ابھی امو عمر کا بولا نا میں آپ کو، ابو بکر کے بارے میں سنیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے بالکل قریب ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے قرآن کے آیتا بھی ان کے تعلق سے ذکر فرماتی ہیں. قرآن کے اندر اللہ تعالی ذکر کرتا ہے تیرا ساتھی بول کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اے نبی آپ کا ساتھی ڈر گیا تھا نا اس دن جب جس دن آپ لوگ غار سور میں تھے، غار سور میں تھے، لوگ آ کے ڈھونڈنے لگے آپ کو، تو اس ٹائم پہ آپ کا ساتھی گھبرا گیا اور کہا آپ سے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے میرے جان سے بھی بڑھ کر آپ پیارے ہیں اور مجھے ڈر ہے کہ وہ لوگ ہمیں دیکھ نہ لے اور آپ کو قتل نہ کر دے، یہ ڈر محسوس ہوتا ہے بول. تو اللہ کے نبی فرمائے اس ٹائم پہ اے ابو بکر، تو اور میں نہیں، تیسرا بھی ہے یہاں پہ بولے، تو اور میں نہیں، ہمارے ساتھ اور ایک بھی ہیں یہاں پہ بولے. کون بولا؟ تو اللہ بولے. ابو بکر اتنی قریب ہیں. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں صحیح البخاری جلد نمبر 5 حدیث نمبر 3509 میں کہ اے عمر، اور حضرت علی بھی تھے اس ٹائم پہ، لوگوں سے فرماتے ہیں، تمام لوگوں سے فرماتے ہیں
مجھے میرے رشتہ داری سے بھی زیادہ اللہ کے نبی اور ان کا گھرانہ سب سے زیادہ پیارا ہے. بولے ہمارے کو ہمارے رشتہ داری سے بھی زیادہ ہمیں کون سا گھرانہ پیارا ہونا چاہیے؟ ہر ایک کہیں گا کہ مجھے میرا گھرانہ پیارا ہے, اس کو اس کا گھرانہ پیارا ہے. نہیں, اس سے بھی بڑھ کر ہم سب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ پیارا ہونا چاہیے. ابو بکر کی یہی قول تھی. ابو بکر نے کہا مجھے میری جان اور میرے گھرانے والوں سے بھی بڑھ کر میرے نبی کا گھرانہ میرے لیے محبت رکھتا ہے. بولے زیادہ محبت کا معنی رکھتا ہے. بولے تو ابو بکر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے سے بے انتہا محبت تھے. تو گھرانے کے بارے میں جاننا ضروری ہے. کوئی کہیں گا کہ آپ کے دادا کا نام کیا ہے تو شاید ہی بول لیں گا. پردادا بولے تو نہیں بولتا, کوئی بھی نہیں بولتا پردادا وغیرہ, کچھ بھی نہیں. جاننا بھی ضروری نہیں ہے, جانے تو کوئی بات نہیں, جاننا ضروری نہیں ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانہ جاننا اور ان کا جو حق اللہ تعالیٰ قرآن کے ذریعے سے فرماتا ہے اس حق کو ادا کرنا سخت ضروری ہے. تو آئیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کے بارے میں ذرا میں آپ کو بول دوں. جب آپ پڑھیں گے مسند احمد کی جلد نمبر 10 کی حدیث نمبر 11380 سے لے کر 11465 تک تقریباً 100 حدیثوں کے اندر, 100 احادیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخصوص لوگ یعنی ان کے گھرانے کے تعلق سے بیان آتی ہیں. تقریباً 100 احادیث میں ان کے گھرانے کے بارے میں ذکر کرتے ہیں. اب میں آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی میں سے ایک حدیث کو میں آپ کے سامنے بولتا چلوں گا. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کی ذات پاک ہے جس نے مجھے چنا کنانا سے, جس نے مجھے چنا کنانا. کنانا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 10 پیڑیاں پیچھے گئے تو وہ پیڑی کے باپ کا نام تھا کنانا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کنانا کو بنو اسماعیل میں سے چنا, کنانا کو بنو اسماعیل میں سے چنا. اور میں اور آپ جانتے ہم سب کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل کے خاندان سے آئے تھے. جانتے نا ہم یہ لوگ سب بات, حضرت اسماعیل کے خاندان سے آئے تھے اور حضرت اسحاق بن ابراہیم کے خاندان سے باقی تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور ان کے نسلیں آئے. لیکن اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سے میرے اور آپ کے نبی اکیلے نبی آئے تھے. ان کے بعد کوئی دوسرا نبی آیا نہیں آیا, ان سے پہلے بھی کوئی نبی نہیں آیا تھا, وہ حضرت اسماعیل سے. اچھا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث میں ذات وہ ذات پاک ہے جس نے کنانا کو بنو اسماعیل سے چنا اور قریش کو بنو کنانا میں سے چنا اور مجھے بنو ہاشم میں سے چنا. قریش اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانہ قبیلے کا نام ہے, قبیلے کا نام تھا قریش. قریش لگا بولتے ہم لوگ. تو یہاں پہ جب آپ کو گوشت کتنے والے قریش بولتے نا, یہ قریش کی بات نہیں کر رہا ہوں میں, وہ لوگ بھی قریش بولتے قریشی بولتے, یہ قریش نہیں. وہ قریش وہ عرب کے زمانے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیڑھی کا ایک قریش ذات تھی. اچھا, ان کے بارے میں جاننا کئی کو ضروری ہے, ایک بات وضاحت کرتا چلوں. ان سے اتنا پاک رشتہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ابا حضرت عبداللہ, ان کے ابا حضرت مطلب, ان کے ابا حضرت ہاشم اور ان کے ابا عبد المناف اور ان کے ابا جو ہے وہ پیڑھی کو پیچھے جائیں گے تو کنانا اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام, پھر اسماعیل سے جائیں گے تو حضرت ابراہیم, ابراہیم سے جائیں گے پیچھے تو حضرت آدم. یہ جو نسل ہے نا, یہ جو نسل, یہ خاندان ہے نا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے روایت آتی ہے یہ خاندان میں سے کسی نے بھی کبھی بھی زنا نہیں کرا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک دامن گھرانہ ہے بھائی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کی عزت اس لیے ہے کیونکہ اللہ کے نبی جتنے بھی ایک نسل سے آئے ہیں جڑ کے, ان میں سے کبھی بھی کسی نے, حضرت آدم سے لے کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ بچوں کی نسل ہے, ان میں سے کسی نے بھی زنا نہیں کیا. اسی لیے ان کا گھرانہ اتنا پاک ہے اور ان کی عزت کے تعلق سے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں. اب آئیے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے تعلق سے میں تھوڑی سی بات رکھتا چلوں. قریش کا مطلب آتا ہے تجارت کرنے والے. مکہ کے لوگ اکثر, میجورٹی, مور دین 90% لوگ تجارت کیا کرتے تھے. تجارت مت نا, ویاپارم بولتے جس کو, بزنس کیا کرتے تھے. تو بزنس کے سلسلے میں دور دور تک سفر کیا کرتے تھے اور اسی لیے اس گھرانے کو جو ہے قریش کا گھرانہ پڑا تھا نام. ان میں سے بنو ہاشم, ہاشم بولتے ہیں توڑنے والا, ہاشم جس کو بولتے ہیں توڑنے والا. اچھا, ہاشم کے بارے میں کئی کو بولتا ہوں, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام کیا بولتے ہم لوگ, کیا بولتے ہیں؟ عبد المطلب بولتے نا. عبد المطلب کے باپ ہے حضرت ہاشم.
حضرت ہاشم کے تعلق سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ پہلے شخص تھے جو حاجیوں کو روٹیاں توڑ کر شیروے میں ڈبا کر کھلاتے تھے. اب آپ حج کو جائیں گے, عمرہ کرنے کے لیے جائیں گے, تو وہاں کے لوگ آپ کی قدر کریں گے. سعودی عربیہ کی جو گورنمنٹ ہوتی ہے وہ آپ کی قدر کرے گی, آپ کو کھانا پینا مہیا کرائیں گے. اس وقت ہمارے جیسے آج کے کھانے پینے نہیں تھے, تو حضرت ہاشم جو ہے حاجیوں کو سب سے پہلے روٹیاں توڑ کر شیروے میں ڈال کے کھلائے تھے. اسی لیے لوگ وہاں پہ ان کو مشہور کرنے لگے کہ یہ تو ہاشم ہے, ہاشم ہے, ہاشم ہے. ان کا اصل نام عمر تھا, ان کا اصل نام عمر تھا. تو فرماتے ہیں انہوں ہاشم ہے بولے بنو ہاشم. تو ہاشم جب مدینہ گئے تھے, غور سے سنیے, ہاشم کے ایک بھائی تھے جن کا نام عبد المطلب تھا, حضرت مطلب تھا, ہاشم کے بھائی مطلب. میں آپ کو کنفیوز نہیں کر رہا ہوں, غور سے سنیے سٹوری, آپ کے گھرانے کا سٹوری سمجھیے اس کو. حضرت ہاشم کے بھائی تھے, حضرت ہاشم تجارت کے سلسلے میں مدینہ گئے, واپس آتے آتے وہاں پہ انتقال کر گئے. حضرت ہاشم جب مدینہ میں انتقال کر گئے تو وہاں پہ ان کا بیٹا بھی تھا, وہ بیٹا وہاں پہ ٹک گیا. ان کے بھائی کا نام تھا مطلب. وہ مطلب تکلیف پڑنے لگے, ہائے ہائے میرا بھائی وہاں پہ انتقال ہو گیا, مجھے معلوم ہوا کہ وہاں پہ انتقال ہو گیا, اس کا بیٹا بھی اس کا ساتھ تھا, گویا کہ میں اس کے بیٹے کو واپس لے آؤں. بول کے حضرت ہاشم کے بھائی جا کو, ہاشم کے بیٹا عمر تھا نا, ان کا بھی عمر تھا, ان کو لے کے آتے ہیں. وہ لے کے آتے اس ٹائم پہ مکہ میں جب داخل ہوئے, لوگ سمجھنے لگے کہ وہ مطلب کا غلام ہے, مطلب کا غلام ہے, لوگ سمجھنے لگے ویسا. لیکن مطلب کس کو لے کے آ رہے تھے؟ بھائی کا لڑکا کو لے کے آ رہے تھے. تو یہ لوگ سمجھنے لگے کہ یہ مطلب کا غلام ہے, اس لیے اس کو عبد المطلب کہے. مطلب یہ کہ غلام کو اس ٹائم پہ عبد کہاں کرتے تھے, عبد المطلب کہہ کے مکہ والے برانے لگے. تو اس وقت یہ بچے کا نام عبد المطلب پڑ گیا, حالانکہ مطلب ان کا نام نہیں تھا, ان کو اس کا نام ان کے چاچا کے ذریعے سے ملا. وہ تھے میرے اور آپ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا, ان کا نام تھا عبد المطلب. اصل میں ان کا نام یہ نہیں تھا, عبد المطلب نہیں تھا. تو ان کو لوگ سمجھنے لگے کہ عبد المطلب ہے, یہ بچہ عبد المطلب ہے, تو لوگ کو عبد المطلب بلانے لگے. پھر یہ تمام لوگ گزر گئے, تو عبد المطلب مکہ کے صدر بنے. صدر بننے کے بعد عبد المطلب کے پورے 10 لڑکے اور 6 لڑکیاں ہوئے حضرت عبد المطلب کے. تو ان میں سے جب سب سے پہلا بیٹا پیدا ہوا تو انہوں نے ایک منت مانگی, منت مانگی اللہ سے, مانگی سب سے نہیں اللہ سے مانگی منت, رب کعبہ, کعبہ کے پاس ٹھہر کے عبد المطلب منت مانگتے ہیں کہ اے پروردگار, اے رب کعبہ, اگرچہ تو میری نسل میں 10 بچوں کو دے گا, مجھے 10 بیٹے پیدا کریں گا, مجھے 10 بچے دے گا, تو انشاءاللہ میں تیرے راہ میں ایک کو قربان کر دوں گا, بول کے منت مانگتے. تو پورے کے پورے 10 بچے پیدا ہو جاتے, 6 بچیاں پیدا ہو جاتے. تو ان میں سے حضرت عبداللہ سب سے چھوٹے تھے, حضرت عبداللہ. تو جب سب بھی بڑے ہو گئے, یہ منت کب مانگی تھی؟ بچپن میں, پیدا ہونے سے پہلے, پورا کب کرتا ہوں بولے بچے بڑے ہونے کے بعد, لڑکپن کو آنے کے بعد. اب منت مانگنے کا, منت کو پورا کرنے کا ایک وقت آیا, تو لوگ کہنے لگے کہ اے عبد المطلب, کہ آپ اپنی منت کو پورا نہیں کرو گے؟ تو عبد المطلب جا کے, ہاں میری منت کو میں پورا کروں گا, بول کے میرے 10 بچوں میں سے کس کو قربان کروں, اللہ کے راہ میں کس کو قربان کروں. اب بیٹا بڑا ہونے کے بعد محبت رہتا نہیں رہتا بچوں پہ, ہر باپ کو اپنے بچوں پہ محبت رہتا, مار لگ گیا تو بھی سہا سکتے نہیں, لیکن وہ منت تھی ان کی. تو انہوں نے یہ طے کر لیا کہ کسی بچے کو ہم اللہ کی راہ میں قربان کر دے. تو قرا بازی کرنے لگے, قرا بولتے چیٹی, لاٹری نکالنا, لاٹری. 10 بچوں کے نام اٹھا کے ایک ڈبے میں ڈال کے ہر بار ایک لاٹری کا ایک چیٹی نکالتے گئے. ہر بار جب بھی نکالے, حضرت عبداللہ یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد صاحب کا نام آیا, جب ان کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی, حضرت عبداللہ کی شادی بھی نہیں ہوئی تھی, تو ان کا نام آیا. پھر بولے نہیں نہیں نہیں, میں عبداللہ میرا سب سے چہیتا بیٹا ہے, سب سے چھٹا, میں عبداللہ کو قربان نہیں کر سکتا. تو پھر نکالو چیٹی, بولے پھر نکالے, پھر نکالے, پھر نکالے. ہر بار تقریباً 5 یا 7 مرتبہ روایتوں میں آتی ہے,
سات مرتبہ بھی حضرت عبداللہ کا چیٹے نکلا تو عبداللہ کو کیسے کرنا ابھی میں اللہ کے راہ میں کیسے قربان کرنا تو اس کے واسطے کوئی ایک مسئلہ ڈھونڈیں گے بول کے وہاں کے ایک عالم دین وہ اس وقت جو بھی علم رکھتے تھے ان کو بلا بھیجے اور وہ آ کے یہ سجیشن کرے ایک صلاح دیے ایک مشورہ دیے کہ عبد المطلب آپ جب کبھی بھی خرا بازی کرتے ہیں دل میں یہ نیت کیجئے اگرچہ عبداللہ کا نام آیا تو 100-10 اونٹ قربان کریں گے بول کے آپ عبد اللہ چیٹی نکالیے اگرچہ عبداللہ کا نام اور 10 اونٹ کا چیٹی دونوں ڈالے عبداللہ کا نام 10 اونٹا کا چیٹی لکھے پھر کو عبداللہ کا نکلا تو وہ بولے پھر 10 اونٹ بولو بولے تو 20 اونٹا کا چیٹی عبداللہ کا چیٹی دونوں نام پھر عبداللہ نکلا اس طرح سے کتنے بار نکلے 10 مرتبہ نکلے 10 مرتبہ بھی حضرت عبداللہ کا نام آیا ارے میں کیا کرتا چلوں بولتا ہوں وہ بولا نا مشورہ کرانا چلو بڑھاتے جاؤ بڑھاتے جاؤ آخر کار 10ویں مرتبہ پورے 10 ہو گئے تو جب 11ویں مرتبہ آیا تو وہ اونٹوں کے نام کا چیٹی نکلا مطلب یہ کہ بینو کتنے قربانی کرنا 100 اونٹا قربانی کرنا حضرت عبداللہ کو بچا لیا گیا اور 100 اونٹا ان کے بدلے میں قربانی دی گئی 100 اونٹا عبد المطلب کا گھرانا بہت ریس خدق گھرانا تھا وہ صدر تھے مکہ کے اور آب زمزم ہے نا آب زمزم کو کس نے کھدوایا پھر جو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں چشمہ پھوٹ کے آیا وہ بعد والے لوگوں کے اندر دب گیا ہو زمین میں پھر اس کو نکالنے والے ان کے خواب میں الہام ہوتا کہ وہ زمزم کا پانی وہاں پہ ہے اس کو کھود کے نکالو تو زمزم کے پانی کی جگہ پہ جو ہے حضرت عبد المطلب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا پھر کھودتے پھر زمزم کا چشمہ پھوٹ کے آتا یہ واقعہ اس وقت سے آج تک وہ ویسے ہی ہے اور قیامت تک انشاءاللہ ویسے ہی رہیں گا تو عبد المطلب عبداللہ کو بچانے کے لیے 100 اونٹا کو قربانی دے دیے اور عبداللہ کو بچا لیے اور ان کی نکاح حضرت آمینہ بنت وخاب جو بھی قریش گھرانے کی تھی حضرت آمینہ بنت وخاب سے کر دیے حضرت آمینہ سے ان کا رشتہ ہوگا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے 10 چچا تھے عبداللہ ان کے والد اور ان سے پہلے 9 ان کے تایا تھے نا تو ان میں سے سگے کون تھے سگے کس کو بولتے ہیں حضرت عبد المطلب کے ایک سے زیادہ بیویاں تھے ہر بیوی کے لڑکے ان کے چاچا ہی یا تایا ہی کہلاتے تو ان میں سے سگے تھے حضرت حارث اور حضرت ابی طالب حضرت حارث اور حضرت ابی طالب یہ دونوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے تھے یعنی ایک ماں کے بچے تھے ان کے والد عبداللہ حضرت ابی طالب اور حضرت حارث تو حضرت حارث پہلے انتقال کر گئے اور آپ جانتے ہیں ابی طالب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آنے کے بعد ہی انتقال کرے لیکن ایمان نہیں لائے ان کے بارے میں جانتے ہیں تو یہ سگے تھے باقی سب خلیرے تھے پھر بھی ہم چچا کا ان کو عزت دیتے اب آئیے ان کا خاندان یہاں پہ روکیں گے اور آگے آئیں جب حضرت عبداللہ کا نکاح حضرت آمینہ سے ہوا جو کہ ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کائنات کے نبی کو وجود میں لانا چاہتا تھا ان کے ذریعے سے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیٹ میں تھے رحم میں تھے کئی سارے پیغمبران دین ان کے خواب میں آتے ہیں اور ان کو بہت ساری چیزیں بتاتے ہیں اور ایک مرتبہ حضرت آمینہ کسی عورت کے کہنے کی وجہ سے کسی کاہن کے کاہن بولتے ہیں جوتیشم بولنے والے کو سامنے والا زمانہ ایسا ہونے والا بلکہ بولنے والے کاہن فال کھلانا بولتے ہیں ہمارے دیوانے زمانے میں تو ویسے کا ایک زمانہ اس ٹائم پہ تھا کسی نے کہا کہ تیرے بچے کو نظر نہیں لگنا بول کے تیرا پیٹ اچھے سے اچھا پلنا بول کے تو پاؤں میں جو ہے کڑا پہن لے بولے ہم لوگ بھی ڈالتے نا بچے پیدا ہوتے کڑے ڈالتے نا یہ سب بدعت کی چیزیں ہیں اور اس کی ایسے کو ماننا نہیں چاہیے مانیں گے تو گناہ ہوتا تو ویسا وہ زمانے میں تھا لوگ کڑا ڈال کے تھے تو حضرت آمینہ کے پیر میں آ گیا تو حضرت آدم خواب میں اسی رات آتے ہیں حضرت آدم خواب میں آتے ہیں اور کہتے ہیں اے آمینہ کیا تو جانتی ہے کہ تیرے پیٹ میں جو بچہ پیدا ہونے والا ہے اس کی عزت کیا ہے اس کی عزت یہ ہے کہ وہ کائنات کا نبی بننے والا ہے میرا بچوں میں سے ہے وہ کائنات کا نبی بننے والا ہے ایسے نبی کی ماں ہونے کے ناطے تیرے پیر میں ایسے جہالتی کڑے زیبا نہیں دیتا وہ کڑے کی طرف اپنے شہادت کی انگلی سے حضرت آدم اشارہ کرتے ہیں اور وہ کڑا ٹوٹ جاتا ہے جب انہوں خواب سے جگتے دیکھتے کہ کڑا واقعی ٹوٹا ہوا ہے کڑا والا واقعی ٹوٹا ہوا ہے کا مطلب اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کے ذریعے سے ان کے خواب میں الہام کرتا ہے کہ نبی کے ماں ہونے کے ناطے تمہیں ایسے دیوانے کاما نہیں ہرگز نہیں کرنا ایسے بدعتی کاما بیکار رسم و رواجا بیکار گمان بدگمانی نہیں کرنا بلکہ الہام کرتا ہے اور عیسیٰ ابن مریم بھی جو ہے خواب میں آتے ہیں اور اسی طرح سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام آتے ہیں کئی ساری روایتوں کے ذریعے سے بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں تاریخ ابن کثیر جب آپ پڑھیں گے
تو جلد نمبر چار میں پہلے سے جو ہے یہ پورے کے پورے صفحات میں یہی سلسلہ جڑا ہوا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والدہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کرتی ہیں اور چھ سال کی عمر میں ان کا انتقال بھی ہو جاتا ہے. اس سے پہلے حضرت عبداللہ کا انتقال ہو جاتا. ابو طالب بچے کو بھائی کے بچے کو لیتے ہیں اور بڑے پیار و محبت سے پالتے ہیں. عبد المطلب بھی اس ٹائم پہ زندہ تھے. جب چھ سال کی عمر آتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تو حضرت آمینہ انتقال کر جاتی. حضرت آمینہ انتقال کر جاتی چھ سال کی عمر. یہ کس لیے؟ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ زحا سورہ نمبر 93 کی آیت نمبر 4 اور 7 میں فرماتا ہے وزحا وزحا واللیل اذا سجا ما ودعك ربك وما خلا وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کا رب آپ کو یتیم ہونے کے باوجود آپ کو ساتھ نہیں دیا تھا. تو حضرت آمینہ جب انتقال ہو جاتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتیم ہو جاتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یتیم ہو جاتے تو ان کے دادا عبد المطلب ان کو اچھا پرورش کرتے. پھر جب ان کی 10 سال کی عمر ہوتی تو ان کے دادا عبد المطلب بھی انتقال کر جاتے. ابھی اللہ کے نبی پہ نبوت نہیں آئی. یہ پورے خاندان کی پہلے کی بات. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال کے ہو جاتے تو جب ان کا دادا کا انتقال ہو جاتا تو ابو طالب ان کو اپنا لیتے. سگا بیٹے کا درجہ دے کے ان کو پالنا شروع کرتے. جب آپ کی عمر 25 سال کی ہو جاتی تو ان کی شادی سب سے پہلے ہم سب کی ماں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 25 سال کی عمر میں تھے تو ان کا نکاح ہوتا ہے اور ان سے پہلے بیٹا پیدا ہوتا ہے. ہم لوگ جانتے ہیں. اب سے دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بالکل گھرانے کے قریب آ گئے ہیں. گھرانے کے بالکل قریب آ گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے کون پیدا ہوئی ہے؟ خاسم رضی اللہ تعالی عنہ. ہمیں بولتے ہیں نا ابو القاسم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ ابو القاسم بول کے بلاتے تھے. جب خاسم رضی اللہ تعالی عنہ 6 سال کی عمر آئے تو ان کا انتقال ہو جاتا ہے. سب سے پہلے بیٹا خاسم تھے اور ان کا انتقال ہو جاتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت زینب پیدا ہوتی ہیں. حضرت زینب, بعد میں حضرت رقیہ, بعد میں ام کلثوم, بعد میں حضرت فاطمہ اور بعد میں حضرت عبداللہ. پھر بیٹا پیدا ہوتے ہیں. پہلے بیٹا, 4 بیٹیاں, پھر بیٹا. پورے 6 بچے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے رحم مبارک سے پیدا ہوئے تھے. ان میں سے حضرت قاسم پہلے ہی انتقال کر گئے. بعد میں حضرت عبداللہ جن کا اور ایک نام طاہر بھی تھا, انہوں بھی انتقال کر گئے. حضرت زینب, رقیہ, ام کلثوم, فاطمہ, یہ 4 اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹیاں تھے اور یہ زندہ تھے. بعد میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ نبوت طاری ہوئی. اللہ تعالی سب سے پہلے سورہ اقرا کی آیت کو نازل کیا. سورہ اقرا کی آیت کو نازل کیا, وہاں سے قرآن کا نزول ہونا شروع ہو گیا. اب قرآن شروع ہوتا ہے, نازل ہونا شروع ہوتا ہے. ابھی عبداللہ نہیں پیدا ہوئے, قاسم کا انتقال ہو جا کے ہے, 4 بیٹیاں پیدا ہو کے اور ان کے ساتھ میں ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی آنا شروع ہو گئی. وحی آنے کے بعد 1.5 سال تک پھر وحی رک گئی. سب سے پہلی جو وحی آئی سورہ اقرا کی 96 آیت سورہ ہے, 1 سے 5 تک. اقرا بسم ربک الذی خلق. یہ آیت آنے کے بعد پھر 1.5 سال تک آیت نہیں آئے. بعد میں سورہ مزمل سورہ نمبر 73, بعد میں مدثر سورہ نمبر 74 کی آیت یا ایوہ المزمل یا ایوہ المدثر, اس طرح سے جو ہے آیت قرآن کے نازل ہونا شروع ہوا. درمیان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب کا نکاح حضرت خدیجہ کے پھوپھو کے بیٹا حضرت ابو العاص سے کر دیے. ابھی ان کا گھرانہ کلوز آتے ہیں, ابھی ہمیں کلوز آتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب کا نکاح حضرت ابو العاص سے کر دیے جو کہ مسلمان نہیں تھے. جب نبوت ملی حضرت زینب اللہ کے نبی پر ایمان لائے اور وہاں سے ہجرت کر کے آ گئے. کہاں پہ آئے؟ مکہ کو آ گئے. مکہ سے مدینہ کو ہجرت کر کے آ گئے. تو ابو العاص وہیں پہ تھے. جب حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم کا نکاح بچپن میں کر دیتے. دیکھو عرب ممالک میں یہ رواج تھا کہ بچپن ہی میں ان کے نکاح ہو جاتے تھے.
اسلام اگرچہ شریعت سعودی عربیہ میں جائیں گے تو آج بھی بچپن میں نکاح کر دیتے لیکن رخصتی بچی کے بڑی ہونے کے بعد بھیجتے بچی کا حیض شروع ہونے کے بعد دو تین سال کے بعد جو ہے بچی تیار ہو گئی تو اس وقت رخصتی کرتے نکاح جو ہے بچپن ہی میں ہوا کرتا تھا اور انہی میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت عائشہ سے اسی دوران میں ہوا تھا آخری میں ان کے بارے میں بہت بولنے والا ہوں انشاءاللہ سننا ضروری ہے یہ چیز تو حضرت رقیہ کا رشتہ ہے نا ان کے چچا ابو لہب کے بارے میں قرآن بھی گواہی دیتی ہیں ابھی بچہ پڑھ کے گیا نا ابو لہب میں بولتا ہوں ان کے دو بیٹے تھے ابو لہب کے پہلے بیٹا حضرت عتبہ یہ عتبہ نام کا تھا اور دوسرا بیٹا حضرت عطیہ یہ دونوں سے جو ہے اپنے دونوں بیٹیوں کا رشتہ کر دے حضرت رقیہ کا ہسبینڈ تھا حضرت عتیقہ اور حضرت ام کلثوم کا ہسبینڈ تھا حضرت عتبہ یہ دونوں نے ان کا نکاح کیا پھر جب اللہ تعالیٰ سورہ لہب کو نازل کرا سورہ ابو لہب سورہ ہما تبت یدا ابی لہب و تب بول کے جب آیت آئی ابو لہب جو ہے برباد ہو گیا اس کے ہارٹ ٹوٹ گئے ان برباد ہونے والا ان جہنم میں جانے والا ہے بول کے سورت نازل ہوئی ہے تو دونوں بیٹوں کو غصہ آیا میرے باپ کے اوپر اللہ تعالیٰ اسے آیت نازل کرتا کیا بول کے جب تک ایمان نہیں لائے تھے اچھا میرے باپ کے اوپر اتنے آیت نازل کرتا جاؤ میں آپ کے بچوں کو میں طلاق دے دیتا میں بول کے دونوں بچے دونوں بیٹیوں کو طلاق دے دیے یہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں بچے حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم ابھی رخصتی نہیں ہوا تھا شادی ہو گیا تھا بڑے ہونے کے بعد رخصتی ہوتا تو یہ رخصتی نہیں ہوا تھا اس سے پہلے ہی یہ عتبہ اور عتیبہ دونوں نے ان دونوں بچوں کو طلاق دے دیا کیوں کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ سورہ لہب کو نازل کرا کہ لہب یہ ابو لہب جو ہے مرنے والا ہے جہنم میں جانے والا ہے اس کی بیوی بھی جہنم میں جاتی اس کو مدد کرنے والی اس کی بیوی بھی جہنم میں جاتی بول کے نازل ہوا تو میرے اما بابا کے اوپر قرآن نازل ہوتی کیا میرے اما بابا کے اوپر بدحالی بولتے کیا تھی میں بول کے تمہارے دونوں بچوں کو ہمیں طلاق دیتے بول کے دے ڈالے ابھی ہم بستری بھی ان کا نہیں ہوا تھا رخصتی بھی نہیں ہوا تھا اس وقت حضرت رقیہ کا شادی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان غنی سے کرتے ہیں پھر ان کو واپس بھی کر دیتے ہیں مطلب ان کو وائف بنا کے بھیج بھی دیتے ہیں پھر ام کلثوم ابھی کنواری تھی مطلب یہ ہوا تھا ان کا ڈائیورس ہوا تھا ابھی کنواری تھی ام کلثوم اور حضرت فاطمہ دونوں بچپن ہی کی حالت میں مکہ سے مدینہ کو ہجرت کر گئے حضرت زینب کا نکاح ہو گیا تھا حضرت رقیہ کا نکاح حضرت عثمان سے ہوا ابھی دو بیٹیاں ام کلثوم اور فاطمہ دونوں بھی ابھی نکاح نہیں ہوئی تھی اور ان کے ساتھ تھی تو انہوں مکہ سے مدینہ کو ہجرت کر کے آتے اس وقت جنگ بدر دو ہجری میں وجود میں آتی جنگ بدر اسلام کا سب سے بھاری جنگ جس کے تعلق سے قرآن میں اللہ تعالیٰ طرح طرح کے دو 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 تین جگہ پہ جو اس کی آیت نازل کرتا ہے کہ اے نبی آپ اس جنگ کو نہیں بھول نہیں یاد کرتے جس میں میں نے آپ کی مدد کی تھی فرشتوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مدد کرتا اور جنگ بدر کو لوگ مسلمان لوگ جیت دیتے جیت ڈالتے ہیں پھر جو ہے مال غنیمت کتنا کہ ان کو حاصل ہو جاتا یہ سب سے پہلی جنگ بدر تھی وہ جنگ بدر کی حالت میں اللہ کے نبی جا کے جنگ کر رہے تھے ان کی بیٹی رقیہ ایک بیماری کی وجہ سے جو ہے انتقال کر جاتی دیکھیے حضرت رقیہ بیمار تھی اور جنگ بدر میں ان کی بیماری کی وجہ سے ان کے شوہر حضرت عثمان بھی شرکت نہیں کرتے حضرت عثمان جنگ بدر میں نہیں شرکت کرے تھے باقی تمام اصحاب کرام تھے عثمان جیسے معتبر صحابی جنگ بدر میں نہیں گئے بول کے بہت سارے لوگ ہیں نا کامنٹ کرتے تھے یہ شیعہ آنے علی جو شیعہ بولتے نا وہ لوگ کامنٹ کرتے دیکھو دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے چہیتے بولتے نا انہوں دیکھو جنگ بدر میں نہیں گئے دیکھو بولتے نہیں حالات الگ تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اجازت دیے تھے جنازہ پڑھا کے دفن کر کے واپس آ رہے تھے تو اللہ تعالیٰ اور ان کے لشکر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی لشکر جو ہے جنگ بدر سے جیت کر واپس آ رہے تھے تو عثمان غنی جا کے فرماتے اے اللہ کے نبی آپ کی بیٹی میری زوجہ حضرت رقیہ انتقال کر گئی حضرت رقیہ کے کوئی اولاد نہیں تھے حضرت عثمان اور رقیہ کے کوئی اولاد نہیں تھے تو وہ انتقال ہو گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے اے عثمان تجھ سے میں اتنا محبت کرتا ہوں اگرچہ میرے 10 بیٹیاں ہوتی تو ایک کے بعد ایک پورے کے پورے بیٹیوں کو تجھے دے کے میں نکاح کر سکتا تھا اتنا محبت ہے مجھے تجھ سے بولے کہ عثمان غنی کی مرتبہ تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے تو عثمان غنی سے جب ہے تیسرے بیٹی حضرت ام کلثوم سے نکاح کر دیتے ہیں اور ام کلثوم سے بھی ان کے کوئی اولاد نہیں ہوتے مطلب یہ
کہ پہلی بیٹی زینب سے بیٹی پیدا ہوتی ہیں یہ نواسی رسول حضرت امامہ رضی اللہ تعالی عنہ یہ نواسی رسول ان سے بہمتا محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نواسی رسول اور حضرت عثمان سے دونوں بیویاں جتنے بھی حضرت رقیہ پہلے اور ام کلثوم بعد میں ان سے دونوں کسی سے بھی بچے نہیں ہوتے اور آخر کار حضرت رقیہ 8 ہجری میں انتقال کر جاتی ہیں حضرت ام کلثوم بھی جو ہے 8 ہجری میں انتقال کر جاتی ہیں مطلب دونوں بیٹیاں انتقال کر گئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ان کے جنازے کی نماز پڑھاتے پھر جب حضرت زینب کے شوہر جنگ بدر میں آتے لڑنے کے لیے اب ذرا پیچھے جائیں گے جنگ بدر ہوتا نا کفار و مشرکین میں سے ان کے جمائی بھی ہے اس میں ان کے جمائی یعنی حضرت زینب کے ہسبینڈ ابو العاص بعد میں انہوں ایمان لاتے پہلے ایمان والے نہیں تھے جنگ بدر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف میں جو ہے لڑتے کئی کو لڑتے بولتے ہو یہ ابو جہل اور اتبا اس طرح کے لوگ جو ہے ابھارتے انہیں تو جمائی بن گیا بول کے لڑتا نہیں کیا ان کے خلاف میں نہیں لڑنا ہمارا قریش کا کیا عزت ہے چلو بول کے لڑتے جا کے ان کے باتوں پر آ جاتے اور یہ جا کے لڑتے آخر کار جنگ بدر مسلمانہ جیت ڈالتے اور پورے لوگوں کو قیدیا بناتے یہ قیدیوں میں سے کون تھے دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس تھے حضرت عباس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا قیدی بنائے جاتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جمائی حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جمائی بنائے جاتے دونوں کو ملا کے جنگ کے قیدیاں میں رکھے رہتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں جاتے دیکھتے جنگ کے قیدیاں رہتے ہیں اس میں میرا چچا بھی ہے میرا چچا عباس ہے میرا جمائی ابو العاص ہے تو فرماتے صحابہ سے میرا چچا عباس کو رہا کر دو میں آپ سے گزارش کروں گا صحابہ سے ریکویسٹ کرتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ میرے چچا کو چھوڑ دے میرا چچا سے مجھے محبت ہے میرے چچا کو چھوڑ دے تو صحابہ فرماتے اللہ کے نبی قربان ہے ہمارے ماں باپ تمہارے اوپر تو یہ کون سی بڑی بات ہے چھوڑ دیے ہمیں عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑ دیے بولتے حضرت عباس اس وقت ایمان لاتے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سنگت مل جاتے اور جب ابو العاص ایمان نہیں لاتے تو حضرت زینب میرے شوہر کو چھڑاؤ بول کے ایک ہار ایک نیکلس دے کے بھیجتے یہ نیکلس کو لے کو میرے شوہر کو چھوڑ ڈالو بولتے وہ نیکلس کو بھیج کو ریسو مال غنیمت کے اوپر رکھاتے صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ہار کی طرف دیکھتے یہ تو میرے ختیجہ کا ہار ہے میرے ختیجہ میری بیٹی زینب کو دیے تھے یہ ہارا دینا نیکلس دینا آج بھی چلتا ہے نا اما کے پورے مالا بیٹیاں کو آتے کے جیسا چلتا ہے نہیں یہ سلسلہ تھا اس وقت بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرسٹ بیوی ہماری ماں حضرت ختیجہ ان کی بیٹی حضرت زینب کو جو ہے ان کا ہار دیتی ہیں تو وہ ہار میرے شوہر کو چھڑاؤ بول کے انہوں مدینہ کو بھیجتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ہار کو لے کے آنکھوں کے پاس رکھ کے روتے اتنا روتے صحابہ فرمانے لگے اللہ کے نبی ہم سب قربان جائے آپ کے اوپر آپ مت روئیے اور وجہ کیا ہے آپ کے رونے کا فرمائیے تو فرماتے یہ میری بیٹی زینب نے اس کے شوہر کی رہائی کے لیے ہار بھیجا تھا تو اسی لیے آپ ہے نا میرے جمائی کو جو ہے رہا کر دو بولتے اور اس کو شرط رکھتے اے ابو العاص چیز رہا کرتے ہیں تیری بیوی نے یہ ہار کو بھیجا ہے تجھے چھڑانے کے لیے تجھے رہا کرتے جانے کے بعد زینب کو نہیں ستانا واپس مدینہ بھیج دینا بولتے ابو العاص ویسے ہی بول کے چلے جاتے ہیں پھر زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پہ انہوں بھی ایمان لاتے دونوں مل کر مدینہ آ جاتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے بیٹی اور پہلے جمائی سب سے بڑے جمائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں اللہ کے نبی کے ساتھ مدینہ میں رہنا شروع کرتے ابھی تک 3 بیٹیوں کا ہو گیا ابھی سب سے چھوٹے بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا 12 ان کو بولنے سے پہلے ان کے بارے میں ذرا ان کے پہلے پھر واپس میں جائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چھوٹا بیٹا تھا نا حضرت عبداللہ ان کے بارے میں جاننا ضروری حضرت عبداللہ کی عمر تقریباً 18 مہینے اور دوسری روایت میں 24 مہینے کی آتی ہے 2 سال کی تقریباً عمر میں حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو جاتا حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جن کا نام حضرت طاہر بھی تھا ان کا انتقال ہو جاتا ابو جہل یہ پہلے کی زندگی ابو جہل ابو لہب امیہ سب آ کے ہے نا ڈانس کرنے لگتے اور فرماتے اے اللہ کے نبی اے محمد دم کٹ گیا تیرا بولتے استغفر اللہ اللہ اکبر اللہ معاف کرے ہم سب کو فوراً فرمانے لگتے اے نبی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دم کٹ گیا نا آپ کا آپ جو جس مشن کے ساتھ جس اللہ کی طرف دعوت دیتے ہیں نا آپ کے بعد وہ دعوت کو پھیلانے والا کون بھی نہیں ہے آپ کے دونوں بیٹے مر گئے بولتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مایوس ہو جاتے ابھی مکہ میں ہی تھے ابھی مدینہ آئی نہیں پیچھے جا کے بولے تھے ہمیں
چھوٹے بیٹا حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا تو یہ لوگ چڑانے لگتے, کیا بولتے؟ ابتر بولتے. ابتر, ابتر عربی میں ایسے شخص کو کہتے ہیں جس کا نسل وہاں سے ختم ہو گیا. تو ایسے نسل ختم ہو جانا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل ختم ہوگی بول کے ابتر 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 بول کے بلانا شروع کرتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مایوس ہو کے کھجور کے پیڑ کے نیچے بیٹھ کے رہتے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت جبرائیل آتے اور کتنی پیاری صورت لے کے آتے. ابھی میری بیٹی سمیہ آپ کے سامنے پڑی تھی سورہ کوثر, سورہ نمبر 108 کی آیت نمبر 103 میں, 103 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر, بے شک اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا. فصلی لربک وانہر, تو اے نبی آپ مایوس مت ہو, اللہ کے لیے نماز پڑھو اور قربانی دیجئے. ان شانیک هو الابتر, یہ ابتر کا لفظ اس میں اللہ گھریہ استعمال کرتا ہے. جو لوگ آپ کو ابتر بلاتے ہیں نا, دم کٹ گیا بول کے, وہ لوگ یعنی آپ کے دشمن ہی بے نام و نشان, ان کا نسل وہاں سے ختم ہو جائیں گا بول کے اللہ تعالیٰ آیت کے ذریعے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتا ہے, انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانہر ان شانیک هو الابتر, آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان دم کٹا ہو جائیں گا بولتے اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشی کے مارے جو ہے آ کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے فرماتے, اے میرے صحابہ اللہ نے آج کتنی پیاری آیت کو جو ہے میرے اوپر نازل کیا. ایک کثرت سے آتا ہے کوثر, جو ہے کثرت سے آتا ہے. جب آپ پڑھیں گے سنن ابی داؤد جلد نمبر 4 کے حدیث نمبر 4767 4767 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے اللہ نے کوثر عطا کیا. اس کے بارے میں تھوڑی بات بول دیتا ہوں, کوثر دو چیزوں کو کہتے, ایک نہر کوثر, دوسرا حوض کوثر. نہر کوثر جنت کے اندر نہر ہے, ایک تالاب ہے, ایک نالا ہے, سمجھیں گے. جنت کے اندر کے نالے کو بھی کوثر بول کے بلاتے ہیں, نہر کوثر. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک سے پانی پی کر جنت میں جانے والے لوگ ان کے حوض کے پاس سے پانی پیتے نا, اس حوض کو بھی حوض کوثر بولتے. تو کوثر دونوں ہیں, ایک نہر کوثر جو جنت میں ہوں گا نالا, اور دوسرا نہر حوض کوثر جو جنت میں جانے والے لوگ وہ پانی پی کے اندر جاتے. یہ ہے کوثر. تو کوثر علماء دین لکھتے ہیں کوثر کثرت سے آتا ہے, یعنی سب سے زیادہ نعمتیں اللہ نے آپ کو دے رکھا ہے. آپ مایوس مت ہو, آپ کو جو لوگ چڑاتے ہیں نا وہی لوگ بے نام و نشان ہوں گے بول کے اللہ تعالیٰ دلاسا دیتا ہے, تسلی دیتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. اب آئیے حضرت فاطمہ کے بارے میں پھر تھوڑی سی بعت کریں گے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے اللہ کے نبی فرماتے ہیں فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے بولے. اللہ اکبر. جامع ترمذی کی جلد نمبر 6 حدیث نمبر 3870 سے لے کر 3875 تک جب آپ پانچ احادیث پڑھیں گے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے بولے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص میرے فاطمہ کو دکھ دیتا ہے گویا کہ اس نے مجھے دکھ دی, اس نے مجھے دکھ دیا. جو شخص میرے فاطمہ کو خوش کرتا ہے گویا کہ اس نے مجھے خوش کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے چھوٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے چھوٹی بیٹی تھی اور سب سے چہیتی بھی تھی. آخرکار آپ کا انتقال ہونے کا وقت آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کو بلاتے ہیں, فاطمہ ادھر آؤ بولتے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتقال ہونے جاتے ہیں, ایسے ٹائم پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ دیتے فاطمہ ادھر آؤ بول کے. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کے اللہ کے نبی اے میرے ابو کہیے بولتے, کان میں کچھ بات بولتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بات بولتے ہی حضرت فاطمہ رو پڑتے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے فاطمہ ادھر آؤ بولتے. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کے اللہ کے نبی فرمائیے بولتے, پھر کان میں کچھ بولتے, پھر حضرت فاطمہ ہنستے اڑ جاتے وہاں سے, پھر ہنسنے لگتے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے جب میں اور میری سوکن حضرت ام سلمہ دونوں بھی تھے, دونوں نے ایک دوسرے کے چہرے کو دیکھا اور تعجب محسوس کیا. پہلے جب بلائے تھے تو حضرت فاطمہ روتے رہتے ہوئے نظر آئے, دوسری بار جب بلائے تو ہنستے ہوئے نظر آئے. آخر ماجرا کیا ہے؟ یہ دل کے اندر گڑ گئی. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وفات ہو جاتا ہے, بعد میں خالی ملتا نا جب اتنے کو, لیکن حضرت فاطمہ وہ روز تمہیں ہنسے سے کیا ہو, ہمیں بولے دینا اس دن, ہمیں بولتے نا ایسی بات ہے, وہ روز تمہیں ہنسے سے کیا ہو بولتے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے مجھے میرے ابو نے کہا کہ اے فاطمہ ابھی میں رخصت لینے والا ہوں, ابھی میں مرنے والا ہوں بول کے بولے, فوراً میں رو پڑی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے فاطمہ بیٹا
ابھی میں دنیا سے واپس جانے والا ہوں بولے تو حضرت فاطمہ رو پڑتی ہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر بلاتے. دوسری بات جب بولتے تو ہنستے نہیں نا, وہ کئی کو ہنسے بولتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب میرے کان میں بولے, میرے مرنے کے بعد میرے خاندان میں سب سے پہلے تو مر کر میرے پاس آئے گی بولے. اللہ اکبر. پھر اللہ کے نبی کے سب سے چہیتی حضرت فاطمہ یہ بات سنتے ہی پھر خوش ہو گئے. مرتے ہیں بولتا خوش ہونے کا کیا ہے, مرتے ہیں بولتا ہم نے ابھی ہارٹ اٹیک آتا, ارے موت کا تھا بولتا ہے ابھی مر گیا تھا. اللہ کے نبی کے بیٹی فاطمہ جب کان میں سنتی ہے کہ اے فاطمہ میرے بعد میرے خاندان میں تو مر کر واپس اللہ کے پاس آ کے مجھ سے ملے گی, تو حضرت فاطمہ ہنس پڑے, ہاں میرے ابو سے مجھے محبت ہے, ابھی میں بھی مرنے والی ہوں مطلب میرے ابو کے پاس چلے جاتی ہوں میں, بول کے انہوں ہنس پڑے تھے. یہ واقعے کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے جامع ترمذی کے احادیث کے ذریعے سے. اب آئیے حضرت فاطمہ کا نکاح 3 ہجری میں, غور سے سنیے, یہ سننا بالکل ضروری ہے چندل والے لوگوں کو, یہ واقعہ سننا سخت ضروری. 3 ہجری میں حضرت فاطمہ کا نکاح حضرت علی سے ہوتا, کون سے مہینے میں, 13 تیزی کا مہینے میں. 13 تیزی بولے تو ہم لوگ ہیمے کھٹے دینا, اس کے بعد آنے والے بہت میٹھے دینا, چاٹ کو دیکھے کون سے, کڑوے دینا, کھٹے دینا, میٹھے دینا, بول کے کڑوے دینا, ہاں کھٹے بولا نا میں, کڑوے کڑوے دینا بولے, بعد میں آنے والے میٹھے دینا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کا نکاح کڑوے دینا میں کرے تھے. ہم لوگ کرتے ہیں انہوں سے بڑھ گئے, سنو ہم لوگ حضرت فاطمہ سے زیادہ فضیلت والے, ہماری بیٹیاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے خاندان سے زیادہ فضیلت والے ہم لوگ, ہمیں ڈر جاتے ہیں سو ہائے کڑوے دینا میں کرتے کیا بول کے. آج اس بات کو غور کیجئے, نہ کڑوے دینا ہے نہ میٹھے دینا ہے نہ کھارے اور کھٹے ہیں, سب دینا اللہ کے ہے, سب تاریخ اللہ کے ہے, سب وقت اللہ کے, اور اللہ وقت کو فرماتا ہے میں وقت ہوں مجھے گالی مت دو, بولتا ہے اللہ تعالیٰ, اللہ وقت ہے, اللہ فرماتا ہے میں وقت ہوں مجھے گالی مت دو بولتا ہے. ہمیں بولتے نا ہائے میرا ٹائم ہی اچھا نہیں, لوگ بولتے نا نہیں بولنا ایسا, میرا ٹائم ہی ایسا انگا لگا ہے لو بولتے ہم لوگ, نہیں بولنا, بولے تو میرا ٹائم ہی ایسا ہے بولتا, میرا اللہ جیسا ہے لو بولے, استغفر اللہ, کبھی بھی نہیں بولنا. آج سے یاد رکھیے میرا ٹائم بیڈ ہے رے بولتے, نہیں ٹائم بیڈ نہیں ہو سکتا کیونکہ ٹائم اللہ ہے. اس لیے اس باتوں کو غور کرنا, یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے, جلد نمبر 9 کی حدیث ہے, آخری کتاب میں. واللہ وقت ہے, مائی سیلف از ٹائم, ڈونٹ کرس دا ٹائم, اللہ فرماتے ہیں مائی سیلف از ٹائم, مائی ٹائم ہو, مائی وقت ہوں, وقت مت گالی دیجیے, وقت کو گالی. اسلام میں نہ کوئی دن کڑوا ہے نہ کوئی دن میٹھا ہے, سب کے سب اللہ کے دیے ہوئے دن ہے, اور اس کی عزت اور قدر کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمارے مقدر کے فیصلے لکھ دیتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں احادیث کے اندر سے, حوالہ میرے ذہن میں نہیں ہے, صحیح حدیث کا روایت ہے, فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ تقدیر کو کبھی بدلتا نہیں, یعنی عمر کو نہیں بدلتا, ہمارا جو عمر اللہ تعالیٰ لکھ کے رہتا نا کبھی بھی نہیں بدلتا. بہت سارے لوگ بولتے ہیں دعا عمر کو بدل دیتی ہے گھٹا بھی دیتی ہے, سب کیسا نہیں, عمر جو ٹائم اللہ تعالیٰ ہمارے مقدر میں دے رکھا ہے وہ کبھی بھی آگے پیچھے نہیں ہوتا, لیکن اس کے اندر برکت زیادہ بھی ہوتی ہے برکت گھٹ بھی جاتی ہے. کوئی شخص اللہ کی شریعت کو ہنسا مذاق بنا دیا سمجھو, اس کے عمر میں برکت چلے جاتی. برکت کس کو بولتے ہیں, 10 روز جیا تو کیا رے شیر نہ جیا رے بولتے, بولتے نہیں 10 روز جیا تو کیا رے شیر نہ جیا رے بولتے, جی مرے لے 100 روز کسی اچھا بھرا رہے انہیں ایسے باتیں بولتے. تو برکت کس کو بولتے, 10 روز جیا تو میں نے کیا شیر نہ جیا بولتے, 100 سال جی کو مریا کسی اچھا کریا, یہ دو باتیں ہیں نا, اس کو بولتے برکت. کا مطلب چھوٹا وقت میں زیادہ کارنامے کرنا, اس کو بولتے ہیں عمر کے اندر برکت. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہمارے عمر کے اندر برکت دعا کی وجہ سے آتا ہے. اللہ سے جب ہم گڑ گڑا کے دعا کرتے ہیں, اللہ کے لیے نمازیں پڑھتے ہیں, صدقہ اور زکات دیتے ہیں, پھر روزے وغیرہ رکھتے ہیں, جتنے بھی فرائض کو مکمل ادا کرتے ہیں, تو انشاءاللہ اس وقت پھر ہاتھ اٹھا کے دعا منگے تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے دعاؤں کو قبول کرتا ہے اور ہماری عمر میں برکت عطا فرماتا ہے. برکت آتی ہے لیکن ٹائم آگے پیچھے نہیں ہونا. اب اس کے تعلق سے بہت سارے باتیں ہیں, دیکھو انہوں گھر ایسا بندے اس کے واسطے انہوں جلدی مر گئے, واسطے دیکھو دروازہ ادھر رکھے دیکھے انہوں, یہ کھڑکی ادھر رکھے دیکھے, اس کے واسطے چل گئے سنا گھر والے بولتے. جو شخص یہ سمجھتا ہے نا تو یقین نہیں ہے اللہ کیا ہے رے کرنے کا, خالی اوپر بھی کھتا ہوئی انہیں, استغفر اللہ,
ہمارا دروازہ ہمارے بندے مار ڈالتا، ہمارے 50 ہیٹا سے بندے سے دیوال ہمارے بندے مار ڈالتا. موت اللہ کی قسم، موت وقت پہ آتی ہے. کسی کے دیوار بننے سے، کسی کے میٹلا بننے سے، کسی کے کھڑکی نکالنے سے، کسی کا جھاڑ وہاں رہنے سے موتا کبھی بھی نہیں آتے. دیکھو چھوٹا بھائی اوپر رہ جانی، بڑا بھائی نیچے رہ جانی، بڑا بھائی روڈ کو لکو رہنا، چھوٹا بھائی اس کے پیچھے رہنا، تمہارے بابا دادا بنا کے رکھے سبھی بات. اسلام میں ایسی چیز آپ کچھ بھی نہیں ہے. جو شخص یہ مانتا ہے وہ اسلام میں کا حصہ نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابھی سفر کے بارے میں کڑوے دنانا میں بولتا ہوں، اللہ کے نبی ان کی بیٹی، چہیتی بیٹی، جن کو اللہ کے نبی فرماتے ہیں میرے جگر کا ٹکڑا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا. جگر کے ٹکڑے کو کوئی کڑوے روزہ میں کرتے شادی، وہ بول کو ہمیں آج روک ڈالتے ہیں سو. کڑوے دنا میں میاں بیوی دور رہنا، پہلے کے 13 دن الگ رہنا، 14 دن مل سکتے بول کے اس نے بولتے ہیں سو. استغفر اللہ، ہم مسلمان، ہم ایسے مسلمان ہو گئے آج. جو نبی شریعت اسلام کو قائم کرنے کے لیے، کفر کو ہٹانے کے لیے، بدعت کو، برے رسما رواجوں کو ختم کرنے کے لیے پیدا ہوئے، ویسے نبی کا نام بولنے والے ہم لوگ ایسے پگلے باتا میں مانتے ہیں. ہمیں کون کی واستو کا شاستری آتے باتھ روم ماننا نہیں ہے، ہمیں کون کی واستو والا کو بولے تک پمپ ڈالتے نہیں ہیں. ہمیں کیا مسلمان بھائی، ہمیں ایسے کے چہرے لے کو اللہ سے کیسے ملیں گے بھائی، ایسے کے عقیدے رکھ لے کو اللہ سے کیسے ملیں گے. اللہ فرماتا ہے مالک یوم الدین، میں یوم جزا کا مالک ہوں. وتو عز من تشا وتو ذل من تشا بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. اللہ فرماتا ہے وتو عز من تشا، تجھے عزت میں دینے والا ہوں، وتو ذل من تشا، تجھے ذلت بھی میں ہی دینے والا ہوں. بیدک الخیر، ہر طرح کی خیر میرے ہاتھوں میں ہے بولتا ہے اللہ تعالیٰ. اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کے ہاتھوں میں خیر ہے، کسی کے واسطو کے وجہ سے خیر نہیں آتی، کسی کے دروازے بدلنے سے واسطو نہیں آتی. یہ بہت غور سے سنیے، بہت سخت ضرورت ہے مسلمانوں کو چینج ہونے کا. چینج نہیں ہوئے بولتا بربادی. ہم لوگ سمجھتے ہیں نا، دیکھو وہ گھر بنانی کڑ کو، ابے بھگوان گھر بنانی کڑ کو بکرا سامنے رکھ کو گھر کا سامنے گلا کاٹنا، خون اچھل کو دو خطرے ہیں نا دیوار پہ گرنا. ایسے کہ گھر بنانے کا کھانا کھانا بھی حرام ہے. ایسے کے گھر بنانا ہے جس کا عقیدہ خون دکھلاتے گھر کو، کئی کو بولتا گھر کا گھام چل جاتا، ہام چل جاتا بول کے، ایسے کے گھر بنانے کا حصہ بننا بھی حرام ہے اسلام میں. توکل اللہ پہ رکھیے میرے بھائیوں. بہت سارے لوگ ہیں، ایک بات معلوم، ہمیں ہندوستان میں رہ کے دیوانے عقیدے رکھتے ہیں. ہندوستان میں کتنے لوگ ہیں؟ 130 کروڑ لوگ ہیں. اس میں مسلمان کتنے ہیں؟ ہوں گے 18 کروڑ 20 کروڑ ہوں گے. دنیا بھر کتنے لوگ ہیں؟ 700 کروڑ ہے. خالی یہ دیوانے عقیدے ہمارے چیتر سو، باقی لوگ کیوں، باقی لوگوں کے عقیدے رہتے نہیں. 600 کروڑ لوگ جو دنیا بھر میں رہتے ہیں، اچھے سے اچھے رہتے ہیں. بل گیٹس کے بارے میں جانتے ہیں آپ؟ سب سے زیادہ پیسے والا ہے، مالدار ہے وہ. انہیں بھی واسطو دکھتا سمجھتے ہیں، یہ شاستری کو بلا جاؤ کھول رہے ادھر بول کے دکھتا سمجھتے ہیں. نہیں، کیا ان ڈیولپ ہونا نہیں؟ ذرا خیال کیجئے، ایسے کہ عقیدے، غیروں کے عقیدے، مشرقی نے دین کے عقیدے، یہ مسلمان کے عقیدے نہیں ہو سکتے. بدلنا ضروری ہے. سفر کا مہینہ کڑوا نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا ادوا، بدگمانی اسلام میں حرام ہے، بدگمانی نہیں کرنا. یہ بڑی بہو ہمارا گھر میں آئی، برکت پورے چلے گئے. یہ دوسری بہو قدم رکھی، برکت چلے گیا. بدگمانی اسلام میں حرام ہے. لا ادوا ولا طیرتا ولا حامتا ولا سفر فی الاسلام. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نہ چھوت چھات بدگمانی اسلام میں ہے، نہ کوئی پرندہ منحوس ہے. لا ادوا بدگمانی اسلام میں نہیں ہے. ولا طیرتا، طیر بولتے پرندے کو. ولا حامتا، انٹچبلٹی اسلام میں نہیں ہے. ولا سفر فی الاسلام، اور سفر کا مہینہ منحوس نہیں ہے. سفر کا مہینہ منحوس نہیں ہے. سفر کا مہینہ کڑوا نہیں ہے. 13 تیزی کا مہینہ کڑوا نہیں ہے. مان لو میرے نبی ان کی بیٹی کا نکاح 13 تیزی کے مہینے میں کرے تھے. اب یہ کڑوا کیسا ہوتا جی؟ اسی لیے بدلیے انشاءاللہ، عورتوں میں یہ تبدیلی آنا سخت ضروری ہے. اب آئیے اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چھوٹے بیٹی حضرت فاطمہ کے تعلق سے بہت سارے احادیث ہے. وقت مجھے اجازت نہیں دیتی کہ میں پورے احادیث کے اوپر روشنی ڈالوں. مختصر کرتے ہوئے آئیے، حضرت علی سے جب نکاح حضرت فاطمہ کا ہوا تھا، اب دیکھیے بہت سارے لوگ سمجھتے کہ اچھے تھے، اصل کچھ بھی اختلافات نہیں تھے بول کے سمجھتے. ابو تراب حضرت علی کا لقب تھا، نام تھا ابو تراب.
ایک مرتبہ حضرت فاطمہ حضرت علی کے بیچ میں باتاں ہوں گے, جیسے غصے غصے کے باتاں ہوں گے, ہمارے جیسے ہمارے جوتا پکڑ کو باہر پھینکنا, جا رہے مرے بول کے تو چل جانا, ایسا ہے نہیں. صرف ناراض ہو کے اللہ کے نبی کے چھوٹے داماد حضرت علی مدینہ کو جاتے ہیں اور مدینہ کی مسجد میں سوئے ہوئے رہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہاں ہے میرے چچا کا بیٹا بولتے, یعنی علی, حضرت علی کہاں ہے بولتے. حضرت فاطمہ بولتی مجھ سے ناراض ہو کے انہوں باہر گئے, بولتی ٹھہرو میں ابھی بلا لے کے آتا ہوں, بول کے سسرا جمائی کے لیے نکلتے ہیں ڈھونڈتے ہوئے. جا کے مدینہ مسجد میں دیکھتے تو وہ لیٹے ہوئے رہتے, آنکھ پہ کپڑا نہیں رہتا, لیٹنے کی وجہ سے ان کے جسم کو ان کے پیٹ کے اوپر مٹی لگی ہوئی تھی. وہ مٹی کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھاتے, حضرت علی کو, اے میرے چچا کے بیٹا اٹھو بولتے. حضرت علی, اے اللہ کے نبی بول کے جلدی اٹھ کو بیٹھتے, ان کے پیٹ کو ہاتھ پھیلاتے بھی وہ مٹی کو جھڑاتے بھی بولتے, اے ابو تراب, کیا آپ میرے بیٹی سے ناراض ہوئے ہو, آپ میرے بیٹی سے ناراض ہوئے ہو, اختلافات نہیں کرنا, چلیے آپ رجوع کیجیے, اپنے میری بیٹی کے پاس رجوع کیجیے, بول کے چلتے. کون تو بھی آج لیڈی فیس ٹائم پہ جمائی سے کون تو بات کر سکتا ہے, کیا بول کے, کیا جی کئی کو ہے نہیں لو با, ایسا کریں گے لو با نہیں, ایسا کون تو بولتا ہے, ایسا کرتا تو مسجد کو آتا میں چاروں کو لے کو دساں کو لے کو. اس کے واسطے رشتے توڑ لیتے ہیں آج کل. آج رشتے اسی لیے ٹوٹتے ہیں کیونکہ بچی کے ماں باپ بے صبر ہے, بات کری تو بس فوراً ایسا کرتا کیا انہیں, ایسا کرتا پہلے آؤ حجتے آؤ بیٹھے جمائی صاحب بولتے تھا, انہیں انہیں ارے ترے نکل جاتے, پھر ذرا لڑائی ہوتے ہیں. جس والدین بچی کے سمجھاتے بچی کو اور بچے کو پیار سے بات کر کے بلاتے تو انشاءاللہ شریعت اسلام کا حصہ ہے, نبی کا طریقہ ہے یہ. جب روٹ کر چلے گئے حضرت علی, واپس جا کے خود اللہ کے نبی جا کے حضرت علی کو فرماتے, علی چلو میرے گھر, چلو میرے بیٹی کے پاس, بول کے مسکراتے ہوئے ابو تراب کا نام دیتے ہیں حضرت ابو طالب کو, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. حضرت علی اس کے بعد میں لوگ آ کے اے علی بولے تو نکو ایسا نکو بلاؤ, میرے نبی مجھے نام رکھے تھے ابو تراب بول کے, وہ نام سے بلاؤ بولے. اتنی محبت تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت علی کو. اب آئیے, یہ چاروں بیٹی کے شادیاں ہو گئے, دونوں بیٹے پہلے میں انتقال ہو گئے چلے گئے. پھر جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوتا ہے 10 ہجری میں, جب تک اللہ کے نبی حضرت خدیجہ کے زوجیت میں تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا نکاح نہیں کرے. اب آئیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے کتنے نکاح کرے, ان کے کتنے غلام تھے اور کتنوں سے انہوں نے بچے پیدا کیے, سب میں آپ کو بولتا چلوں گا, یہ بولنا ضروری ہے اور ہمارا سننا بھی ضروری ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پورے 11 آزاد بیویاں تھے, 11 آزاد عورتوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا. اب لوگ بولتے غیر بولتے غیر مسلمان بولتے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم دیکھے کتنے عورت سے نکاح کرے گی, ان کو شوق تھی نکاح کرنے کی, بولتے استغفر اللہ. ہر نبی کے نکاح کے پیچھے اللہ کا الہام تھا, جبرائیل کا مدد تھا, ہر نکاح کے پیچھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جبرائیل آ کے فرمایا کرتے تھے کہ اے نبی ان سے نکاح کیجیے, اے نبی آپ کا اللہ فرماتا ہے کہ اس عورت سے نکاح کیجیے, اس عورت سے نکاح کیجیے. کیوں؟ عرب ممالک میں جمیوں جمائی بولے تو بہت عزت دیتے تھے, جمائی بولے تو جمائی کا رشتہ بولے تو بہت عزت دیتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر کی بیٹی حضرت عائشہ سے نکاح کرے. کیوں؟ کیونکہ حضرت ابو بکر کو انہوں جمائی بننا چاہتے ہیں, ابو بکر کے جمائی بننا چاہتے ہیں. ابو بکر کے پورے جتنے بھی بے ایمان میں رہے نا وہ سب لوگ ایمان لائے, ارے ہمارے گھر کے جمائی رہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بول کے ایمان لائے. ویسا جتنے بھی قبیلے سے آپ نے نکاح کیا, ابو سفیان جانتے نا آپ, مکہ کا کٹر اسلام کا دشمن تھا مکہ کا, ابو سفیان نام سن کے رہتے آپ لوگ, ابو سفیان کی بیٹی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کرتے ہیں تو ابو سفیان کا دل نرم ہوتا ہے, پھر آخر میں آ کے انہیں اسلام قبول کر لیتے ہیں اور ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن جاتے ہیں. مطلب داماد کا رشتہ بہت گھٹ رہتا اسلام میں, یہ رشتہ گھٹ کرنا اور بہت سارے لوگوں کو اسلام کی دعوت دینا یہ مقصد سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ فرماتا ہے کہ اے نبی آپ اس عورت سے نکاح کیجیے, اس عورت سے نکاح کیجیے. اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورے 11 آزاد عورتوں سے نکاح کرتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چار غلام تھے اور 2 حبا کر دیے عورتیں تھیں. اور سے سنیے, میں یہ شاید یہ بات کو سمجھنے کے لیے اسلام کا بیسک بنیادی علم ہونا ضروری ہے, کوئی بات نہیں آج سے انشاءاللہ سیکھیں گے, چھوٹی سی بات.
حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے بیوی تھے، حضرت سودا بنت جمع رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے بیوی تھے، ان کے دوسرے نکاح میں آنے والے. سودا سے پہلے ہی حضرت عائشہ کا نکاح ان کے بچپن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو جاتا ہے. تو دوسرے بیوی شادی کے سلسلے میں حضرت عائشہ دوسرے، لیکن صحبت کے سلسلے میں حضرت عائشہ تیسرے. حضرت حفصہ بنت عمر، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا رشتہ بنانے کے لیے حضرت عمر کے بیٹی سے حضرت حفصہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کرتے ہیں. یہ چار شادیاں یہاں کو ہو گئے. پانچویں شادی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرتے ہیں. چھٹی شادی حضرت ام حبیبہ، جن کا نام راملہ تھا اور یہ ابو سفیان کی بیٹی تھی، ان سے چھٹا نکاح کرتے ہیں. ساتواں نکاح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب بنت جہش سے کرتے ہیں. زینب بنت جہش کے تعلق سے قرآن میں آیتیں اترے، زینب کے نکاح کے تعلق سے قرآن میں آیتیں نکلے، دو باتیں آخر میں بولوں گا انشاءاللہ. حضرت زینب بنت جہش کے بعد حضرت ابن خزیمہ، حضرت خدیجہ بنت ابن خزیمہ، حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ سے شادی کرتے ہیں. آٹھ نکاح. نواں نکاح حضرت جویریہ، حضرت جویریہ سے کرتے ہیں. دسواں نکاح حضرت میمونہ سے کرتے ہیں. گیارہواں نکاح حضرت صفیہ سے کرتے ہیں. اس طرح سے گیارہ نکاح آپ نے نکاح کیا اور ان کو مہر بھی ادا کیا. ان کے علاوہ بہت سارے ممالک سے بادشاہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غلام بھیجتے، تو ان میں سے حضرت جمیلہ، حضرت ریحانہ، حضرت ماریہ القبطہ، اور چوتھے کا نام کتابوں کے اندر نہیں لکھا ہوا ہے، حضرت مولانا صفی الرحمان مبارک پوری اپنی کتاب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہسٹری میں لکھتے ہیں، الرحیق المکتوم میں، یہ چار عورتیں ان کے زوجیت میں تھی، یعنی یہ گیارہ عورتوں کے ساتھ ساتھ چار غلام بھی تھے آپ کے بول کے. ان کے علاوہ بھی دو عورتوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح کیا تھا، لیکن وہ نکاح اسلام کے حساب سے کیا یا نہیں کیا، یہ غلام تھے یا نہیں تھے، اللہ عالم، اس کے بارے میں کوئی تفصیلات موجود نہیں ہیں. تو وہ عورت کے پاس ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی مرتبہ ہم بستری کے لیے جاتے ہیں، تو اس کے پیٹ پہ وہ جو ہے ایک نشان دیکھتے ہیں. ہمیں آج کل جو سفید نشان آتے تھے نا چہرے پورے، جسم پورے، ویسے ایک نشان تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کہتے ہیں کہ تو واپس چلے جا، مطلب اس کو رجوع کر دیتے ہیں اس کے ماں باپ کی طرف، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے جاتے ہیں. اس کا بھی ایک مقصد تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے رشتہ جمانا لوگوں سے، تاکہ اسلام کی بات کو لوگوں کو بتا سکے. یہ بنیادی مقصد تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شادیاں کے. لیکن آج کوئی مسلمان جا کے گیارہ کرتا ہوں بارہ کرتا ہوں بول تو اسلام مانتا نہیں. اسلام میں صرف چار شادیاں اجازت ہے احتیاط کے ساتھ. قرآن کے اندر سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 3 اور 4 میں اللہ فرماتا ہے فَإِن كِفْتُمْ إِلَّا وَاحِدَةٌ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگرچہ آپ انصاف کر سکتے ہیں، عدل کر سکتے ہیں، تو آپ دو شادیاں، تین شادیاں، چار شادیاں کر سکتے ہیں. اسلام کے اندر چار شادیاں اجازت ہے، لیکن اللہ فرماتا ہے فوراً اگرچہ تمہیں ان دونوں کے نزدیک انصاف نہیں کریں گے الا واحدہ، اگر تو آپ کے لیے ایک عورت بہتر ہے. بولے قرآن کی آیت ہے یہ. بہت سارے لوگ بولتے ہیں اسلام میں چار شادیاں قاہر ہے، کون کی زمانے میں کر لے، پرانے زمانے میں کر لے. نہیں، چار شادیاں الاؤڈ ہے، لیکن انصاف کرنا ضروری ہے، نہیں تو چار کر لے کے ان جہنم میں چلے جاتا، چار کے انصاف نہیں کرے گا. تو اسی لیے اجازت نہیں ہے اسلام میں کہ ہمیں چار سے بڑھ کے کھڑے ایک مومن مسلمان کر لے. لیکن اللہ کے نبی کا مسئلہ الگ تھا، اسلام کو پھیلانا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد تھا، اسی لیے آپ نے گیارہ شادیاں کی ہیں. چار عورتیں آپ کے ان کے اہل بیت میں سے تھے، اور بہت سارے دونوں حبا کر دیا عورتوں کو آپ نے چھوڑ دیا، کل ملا کے 17 عورتیں، 17 عورتوں سے آپ کا رشتہ تھا. ان میں سے حضرت ماریہ القبطہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بیٹا پیدا ہوتا ہے. مدینہ جب آتے ہیں تو حضرت ماریہ القبطہ سے ان کو سن 6 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بیٹا پیدا ہوتا ہے، اور وہ بیٹے کا نام آپ ابراہیم رکھتے ہیں، ابراہیم. اور ان کو ام سیف کے یہاں دودھ پلانے بھیج دیتے. تو حضرت ابراہیم 18 مہینے کے تھے تو ان کا انتقال ہو جاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم کو کلیجے سے لگاتے فرماتے یہ میرا بیٹا ابراہیم کے لیے اللہ جنت میں ایک دائیاں کو رکھا ہے. بولتے میرا بیٹا ابراہیم کے لیے دودھ پلانے کے لیے جنت میں ایک دائی رکھا ہوا ہے اللہ تعالیٰ، میرا بیٹا ابھی اللہ کو پیارا ہو گیا. 18 مہینے کی عمر میں حضرت ابراہیم کا انتقال ہو جاتا ہے سن 9 ہجری میں، تقریباً 9 ہجری کے ٹائم پہ جو ہے ان کا انتقال ہو جاتا ہے. اور حضرت ابراہیم کو کلیجے سے لگا کے بولتے اور فرماتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگرچہ میرا بیٹا ابراہیم زندہ ہوتا تو میرے بعد نبی ہوتا. بولے میرا بیٹا ابراہیم
زندہ ہوتا تو وہ آخری میں نبی ہوتا بولے وہ ابراہیم زندے بھی نہیں تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں تھا اگرچہ ہوتا تو وہ ہوتا بولے اور اسی طرح کی بشارت حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے فرماتے ہیں میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو میرا عمر ہوتا بولے نہ وہ عمر نبی ہوئے نہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے بول کے قرآن سورہ حجاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 40 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبی اے کئی سارے مردہ آپ میں سے کسی کے باپ نہیں ہے میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ خاتم النبی ہے نبیوں کا سلسلہ ختم کرنے والے نبی ہے اور میرے رسول ہے بولتا ہے اللہ تعالیٰ تو ان کے بعد کوئی نبی نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بچوں میں سے جب ماریا القبطہ کو بغیر شادی کے دیکھیں شادی نہیں غلام تھی اس وقت یہ عادت تھی کہ غلام سے بھی ہمبستری کیا کرتے تھے ان سے بھی بیٹے ہوتے تھے بیٹے کا بھی وراثت تھا جیسے ہمیں خود شادی کرے تو بچے کو وراثت میں بانٹتے ہیں ویسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب زندہ تھے تو غلاموں سے بھی جو ہے ہمبستری کیا جاتا تھا اور ان کے بچوں کو ان کا حق دیا جاتا تھا اور جب یہ شخص فلانا شخص انتقال کر جاتے تو ان کا غلام مکمل طور پہ آزاد ہو جاتی یہ رولنگ تھی اس ٹائم پہ کی اب آئیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے بعد ایک بات حضرت ماریا القبطہ کے تعلق سے علماء دین فرماتے ہیں جو کہ ان کو بیٹا ہوا تھا حضرت ابراہیم جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہیتا بیٹا تھا اسی لیے ان کی عزت ہونی چاہیے اور ان کو ازواج مطہرات میں سے لینا چاہیے اور بارہویں بیوی بارہویں بیوی کا درجہ دینا چاہیے بول کے چند علماء دین فرماتے ہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 11 نکاح کیے تھے باقی کے آپ کے یہ غلام تھے یہ غلام عورتیں تھے ان سے آپ کا بیٹا بھی جو ہے حضرت ماریا القبطہ سے ہوتا ہے اب دیکھیے حضرت ابراہیم جب چھوٹے بچہ 18 مہینے میں انتقال ہو گئے نا یہ اس دن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچے کو دفن کرتے فوراً سورج گرہن لگ جاتا جب بچے کو اپنے بیٹے کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دفن کرتے تو سورج گرہن لگتا آج ہم لوگ سورج گرہن بولے تو کیا کرتے ہیں ہائے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا انتقال ہوا نا اسی لیے سورج کو گرہن لگا ہے بولتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روتے روتے صحابہ کو جمع تھے اے بلال اذان دیو بولتے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان دیتے صحابہ سب ایک جگہ پہ جڑتے فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں میرے صحابہ تعریف اللہ کی ذات کی ہے جس نے موت اور حیات کو اس کے ہاتھوں میں رکھا ہے اسی کے ہاتھوں میں موت اور حیات کو رکھا ہے کسی کی موت سورج کو گرہن لگنے کی وجہ سے نہیں آتی یا کسی کی موت پہ سورج کو گرہن نہیں لگتا کتنا دیکھیں دین کو بگڑتے سو ٹائم پہ فوراً صحیح کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنا پسند کرتے تھے میرا بیٹا انتقال ہو جا کے صحابہ بولیں گے لوگ بول کے نہیں گئے فوراً صحابہ کو بلا کے بھیجا فرمانے لگے اے صحابہ کسی کے مرنے کے وجہ سے سورج کو گرہن نہیں لگتا یا سورج کو گرہن لگنے کی وجہ سے کسی کی موت نہیں ہوتی اسی لیے آپ یہ بدعقیدگی کو چھوڑ دو یہ گرہن کا لگنا ایک نیچرل ایک فطری چیز ہے فطری چیز کے اوپر یہ گرہن لگتا ہے سورج کا چاند کا لونار اکلپس سولار اکلپس بول کے 8th کلاس میں بچوں کو پڑھاتے ہیں ہم لوگ میں سائنس ٹیچر ہوں میں بچوں کو پڑھاتا کہ سولار اکلپس کسے کہتے ہیں سورج گرہن کسے کہتے ہیں چاند گرہن کسے کہتے ہیں پڑھاتا میں اس میں لکھا ہوا رہتا سورج چاند اور زمین ایک دوسرے کے روبرو ہوتے تو یہ سورج گرہن چاند گرہن وجود میں آتے وہ تج مگر اس کی وجہ سے نہ ہماری زندگی میں کوئی برا ہوتا نہ کوئی اچھا ہوتا اس کو بد عقیدہ ہے اس کو ہرگز نہیں ماننا یہ غیروں کا عقیدہ ہے ہم بھی مانیں گے تو ہم بھی انہوں کے اندر ہو جاتے اسی لیے دین صاف ہے دین کو سمجھنا چاہیے اب آئیے اہل بیت میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے ان کے اوپر ان کے بچوں کے اوپر درود پڑھنا ان کا حق ہے حق کیا ہے ان کا درود پڑھنا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ حجاب سورہ نمبر 33 کی آیت نمبر 56 میں اللہ فرماتا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید جو درود ہم نماز کی حالت میں پڑھتے ہیں تشہد میں تو وہی درود ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اور ان کے آل کے اوپر پڑھنا کیا ہے اس کا مطلب قرآن میں اللہ فرماتے ہیں سورہ حجاب کی آیت نمبر 56 میں ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما یہ آیت ہے اے ایمان والو ان اللہ اللہ خود وملائکہ اور اللہ کے فرشتے یصلون علی النبی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اے مسلمانو صلوا علیہ وسلموا تسلیما آپ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پڑھو بول کے اللہ تعالیٰ قرآن میں آیت نازل کرتا ہے مطلب ان کے اوپر ان کے گھرانے کے اوپر ان کے بچوں کے اوپر
درود بھیجنا ہمارے لیے ان کا حق ادا کرنے کے برابر ہے. ان کا حق ادا کرنا درود پڑھنا ہمیں. دیکھیے اللہم صلی علی محمد, اے اللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر سلامتی عطا فرما. دعا کرتے ہیں اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد, اور ان کے ازواج, ان کے گھرانہ, ان کے اہل بیت کے اوپر بھی تو سلامتی عطا فرما. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت, جس طرح کہ تو نے سلامتی عطا فرمائی ہے. علی ابراہیم, ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر, و علی آل ابراہیم, اور ابراہیم کے اولاد پر جس طرح سے تو نے سلامتی عطا فرمائی ہے اسی طرح سے میرے نبی پر اور میرے نبی کے بچوں پر تو سلامتی عطا فرما. بول کے ہم دعا کرنا اللہم بارک علی محمد, اے اللہ برکت عطا فرما میرے نبی پر, میرے نبی کے اولاد پر جس طرح سے تو نے برکت عطا فرمائی ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پر اور ان کے آل پر, بے شک تو تعریف کے لائق اور سب کے اوپر غالب آنے والا اللہ ہے. بول کے ہم انکا حمید مجید, سب طاقتیں تیرے ہی طرف سے آتی ہے اور تیرے لیے تعریف ہے. بول کے ہم درود میں پڑھتے ہیں, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اور ان کے گھرانے کا حق ہے ہمارا ادا کرنے کے لیے. اور یہ بہت لمبا ٹاپک ہے, اب شاید بور ہو جاتی ہے اس لیے میں تھوڑا سا مختصر بول کے ختم کروں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والے کو ہے نا زکات نہیں دے سکتے, زکات نہیں دینا وہ شر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح مسلم جلد نمبر 7 حدیث نمبر 6225 میں, فرمانے لگے صحابہ سے, اے میرے صحابہ میں بشر ہوں, میں انسان ہوں, میرے پاس ملک الموت آئیں گے اور ان کے دعوت کو میں اختیار کروں گا, میں لبیک کہوں گا, یعنی میں ان کے ساتھ چلے جاؤں گا, میرا انتقال ہونے والا ہے. ہم لوگ آپ سب بھی بولتے ہیں آج کل, نہیں نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں زندہ ہے, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہے, ابھی کہاں چلے گئے, ایسا بولتے عقیدے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں بشر ہوں, میں انسان ہوں, جو کہ اللہ تعالیٰ میرے اوپر وحی نازل کرتا ہے. اللہ کے نبی انسان تھے, ان کے اوپر وحی آئی تھی, ہم میں سے کچھ الگ تھے, ہم میں سے بالکل الگ تھے, لیکن آخر کار آدم ذات تھے, بنی آدم تھے, نور نہیں تھے, نور نہیں تھے, اللہ کے نور نہیں تھے. میرے بھائیو نور کا مطلب نالج کا آتا ہے, علم کا آتا ہے, جو ایک دوسرے سے پھیلایا جاتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہوں بشر تھے, فرماتے ہیں آخرکار میں مرنے والا ہوں, میں آپ کے پاس دو چیزیں رکھ کے جاتا ہوں, مضبوطی سے پکڑیے. بولے ایک اللہ کی کتاب قرآن, دوسرا میرا طریقہ حدیث, حدیثوں کے اوپر عمل کیجئے. بولے آج وہ حدیثہ بھی دور ہیں ہم سے, حدیثہ بولے تو کون کی بولا سو بات بتا کو ہمیں حدیثہ سمجھتے نہیں, حدیث کئی سارے ہیں. مثال کے طور پہ یہ دیکھیے, یہ مسند احمد کی کتاب ہے, مسند احمد پورے 12 جلدوں میں ملتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کی کتاب میں مانیے اور احادیث میں مانیے, اور فرماتے ہیں میرا گھرانے کو دیکھیے, میرا گھرانے کا حق ادا کیجئے. بولے مطلب یہ کہ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے کا حق ادا کرنا ہے, مطلب یہ کہ ان کی عزت کرنا ہے, ان کی قدر کرنا ہے. حضرت حسین سے ہماری محبت ہے, حضرت حسن سے ہماری محبت ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس سے ہمیں محبت ہے, حضرت عمر فاروق کے زمانے میں, حدیث بول کے میں اس گفتگو کو ختم کروں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, زمانہ چلے گیا تو عمر فاروق خلافت تھے, خلیفہ تھے, خلافت کر رہے تھے, ان کے زمانے میں قحط برپا ہوتی ہے, یعنی کرو آ جاتا ہے, مطلب یہ کہ پانی گم ہو جاتا زمین سے, بارش نہیں ہوتی, صبح سوکھا ہو جاتا اور یہ لوگ جانور مر جاتے رہتے. ایسی حالت میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگ دریافت کرنے لگتے, اے امیر المومنین آپ اللہ کے نزدیک اللہ کے بارگاہ میں دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ بارش کو برسائے. تو عمر فاروق جا کے انہوں دعا نہیں کرتے, سنیے غور سے, حضرت عمر فاروق جا کے, اے عباس آئیے یہاں پہ اور اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ بارش برسائے. اللہ ہو, حضرت عباس آ کے ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے کہ اے اللہ بارش برسا, بول کے اللہ تعالیٰ فوراً بارش برسا تھا. عمر فاروق بھی تھے نا, عباس سے بھی زیادہ مرتبہ کس کا ہے, عمر فاروق کا, لیکن عمر فاروق دعا نہیں کرے تھے. کس کو بولے تھے, حضرت عباس کو بولے تھے کہ اے عباس آپ دعا کیجئے. کیوں بولے تو حضرت عباس اہل بیت میں سے ہیں, حضرت عباس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانے میں سے ہیں, اسی لیے ان کی فضیلت کو سامنے رکھ کر عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ان کے ہاتھ دعا کراتے ہیں اور اللہ بارش کو برساتا ہے. یہ حدیث لکھی ہے صحیح بخاری جلد نمبر 2 حدیث نمبر 1010 میں, 1010 میں حدیث درج ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گھرانے کی قدر رکھنا چاہیے, ان کے بارے میں ہمیں دعا کرتے رہنا چاہیے, حضرت حسن حضرت حسین سے محبت رکھنا, اور حضرت حسن حسین کے بارے میں بول لیتے ہمیں,
इनके अलावा भी हजरत फातिमा को दो बेटियां थे और एक बेटा था। हजरत फातिमा को हजरत अली से चार दो बेटियां तीन बेटे होते, सभी पांच। हजरत हसन बड़े, हजरत हुसैन दूसरे, हजरत जैनब अपने भान का नाम इन्होंने रख ले अपनी बेटी को हजरत जैनब, दूसरे भान उम्मे कुलसुम वो भी इनकी बेटी को नाम रख लेते हजरत उम्मे कुलसुम, और हजरत मोहसिन रजी अल्लाह ताला अन्हुमा जमाइन, ये हजरत फातिमा के औलाद है। लेकिन आज हमें अहले बैत बोलते किसको मानते हैं, किसको मानते हैं हमें आज अहले बैत बोले तो सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अली, हजरत फातिमा, हजरत हसन, हजरत हुसैन, कितने हैं ये पांच। इसको बोलते हैं पंजतने पाक, जानते ना हम लोग पंजतने पाक, ये पंजतने पाक नहीं बल्कि इनके अलावा भी है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने, उनके पूरे अजवाज मुतहरात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पूरे बीवियां उनके घराने से है। एक मर्तबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला ने आखिरी हदीस सुनिए, इंशाल्लाह बोलने के लिए बहुत मैटर है लेकिन वक्त की इजाजत नहीं होते हुए मैं आपको खत्म इस बात को खत्म करूंगा। एक मर्तबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोड पे जा रहे थे, खैबर के मैदान में आपको एक चादर मिला था, एक ब्लैंकेट, एक सुजनी मिली थी, यानी माल गनीमत का हिस्सा बन के आई, माल गनीमत का हिस्सा आप अपने ऊपर लेके जा रहे थे तो आपने देखा कि हजरत अली आ रहे हैं, अली रजी अल्लाह तआला अन्हु बुलाते, आए अली इधर आओ बोलते, हजरत अली उनके करीब जाते, ये चादर को उनके ऊपर से ओढ़ते, फिर हजरत फातिमा को बुलाते, आए फातिमा आप भी आओ बोलते, हजरत फातिमा के ऊपर चादर ओढ़ते, फिर हजरत हसन दौड़ के आते, हजरत हुसैन दौड़ के आते, ये दोनों दौड़ के आके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों पैरों को पकड़ते, फिर ये पूरी ब्लैंकेट को आप अलैहि सल्लतु वस्सलाम उन तमाम लोगों के ऊपर डाल के फरमाते हैं, अल्लाह ये मेरा खानदान है, मैं इनसे मोहब्बत करता हूं, तू भी इनसे मोहब्बत कर, बोल के अल्लाह के नबी मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। तो बाजू को उनके बीवी हजरत उम्मे सलमा रहते, अरे अल्लाह के नबी क्या मैं आपके घर का हिस्सा नहीं हूं बोलते, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते सलमा इधर आओ बोलते, अरे उम्मे सलमा आप आओ, आप भी मेरे घर के हिस्से हो बोलते। मतलब ये कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आज उनके खानदान को सिर्फ चंद लोगों के नाम लेते हैं, इनके अलावा भी इनका खानदान बहुत है, वो सब अहले बैत में से है। ये मेरा कहने का मकसद था, सिर्फ हसन हुसैन फातिमा अली का नहीं बल्कि इनके बाकी बेटियां, बाकी बेटियों के बच्चे, और आखिरी जमाने में हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आएंगे, आखिरी जमाने में हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आएंगे और उनके बाद ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम आएंगे, उसके बाद खयामत आएगा। हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम किसके घराने में आएंगे, मेरे और आपके घराने में नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत में से आएंगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत उनके घराने से, उनके नवासों में से आएंगे हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक से 40 हदीस हैं, कितने हैं 40 अहादीस हैं, दसियों हदीस हैं, 40 हदीस विच ओनली स्पीक्स अबाउट हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उनके बारे में जो बोलते वो हदीस हैं। क्या फरमाते हैं, ए फातिमा, एक मरतबा फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा रो रही थी, फरमाने लगे ए फातिमा मायूस मत हो, मेहदी तेरे औलाद में से आएंगा बोले, सुभान अल्लाह, मेहदी तेरे औलाद में से आएगा बोले, हजरत हसन के बच्चों में से, हजरत हसन सबसे पहले बेटा हजरत अली के, उनके नस्ल में से, उनकी नस्ल आज भी फैलती है और वो नस्ल में आखिरी आएंगे हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम। हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब आखिरी जमाने में होंगे तो हजरत ईसा उतरेंगे, दज्जाल फिरता हुआ नजर आएगा, तो हजरत मेहदी जाके नमाज पढ़ाने के लिए ठहरते, ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम दमिश्क की मस्जिद के मीनार के ऊपर तशरीफ लाते, तो मीनार को देखते ही, हजरत ईसा को देखते ही मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए, ईसा आप आके नमाज पढ़ाइए बोलते, ईसा इब्ने मरियम फरमाते ये हक मुझे नहीं है, मैं मेरे मेरे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती का उम्मती बन के आया हूं, इसीलिए आप अहले बैत में से हो, आप जाके नमाज पढ़ाओ बोलते। हजरत मेहदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज पढ़ाते, ईसा इब्ने मरियम पीछे नमाज पढ़ते, सुभान अल्लाह, इतने से बढ़कर, इससे बढ़कर इज्जत हमारे नबी के खानदान को और क्या है मेरे भाइयों। हजरत ईसा इब्ने मरियम भी आकर दुनिया में जब राज करने के लिए आते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने वाले इमामत करते रहते हैं और ये उनके पीछे नमाज पढ़ते हैं। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना और उनकी इज्जत है। वो ने बहुत कुछ और प्रिपेयर करके आया था लेकिन वक्त नहीं है। मैं अल्लाह से दुआ करूंगा कि जितने भी मेरे मां बहनें यहां पे आई हुई है, जितने भी मेरे बुजुर्गाने दीन यहां पे आए हुए, कितने तकल्लुफों को सामने रखकर भी फिर आए हैं, अल्लाह हम सबके यहाँ पे आने को कबूल फरमाए और हम सबको जजाए खैर अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारे घरों में खैर बरकत अता फरमाए। अल्लाह ताला
ہم سب کو دین کی بات صحیح معنی میں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.